الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما وقال تعالى الذين يجتنبون الكبائر والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو لائق احترام ماؤں اور بہنوں اس اللہ تبارک و تعالی کے لیے تمام حمد و ثنا ہے جس نے اس پوری کائنات کو پیدا کیا اور اس کو پرورش کر رہا ہے، پالنہار ہے، تنہا اکیلا مالک ہے، اس کے آگے کسی کی نہیں چلتی، وہ سب کو سوال کرتا ہے، اس سے کوئی سوال کرنے والا نہیں ہے، وہ جو چاہے جب چاہے کر سکتا ہے، وربک یخلق ما یشاء ویختار ان ربک فعال لما یرید یرزق من یشاء بغیر حساب، جس کو چاہے بغیر حساب کے رزق دیتا ہے، ان اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، جس کو چاہے تنگ کر دیتا ہے، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر، وہ شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے، جس کو چاہے ملک دیتا ہے، جس کو چاہے چھین لیتا ہے، جس کو چاہے عزت دیتا ہے، جس کو چاہے ذلت دیتا ہے، پورا خیر اسی کے ہاتھ میں ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ الحمدللہ فاطر السماوات والارض، وہی ہے اللہ، اسی کے لیے حمد ہے، اسی کے لیے تعریف ہے، جو کہ پوری کائنات کو بغیر مثال کے پیدا کیا۔ الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور، وہی ہے تعریف کا مستحق، جس نے اس پوری کائنات کو پیدا کیا اور اسی نے اندھیرے کو پیدا کیا، اسی نے روشنی کو پیدا کیا۔ الحمدللہ فاطر السماوات، الحمدللہ الذی انزل علی عبده الکتاب
الحمد للہ رب العالمین، خود رب العالمین نے جگہ جگہ اپنی تعریف کر کے بتلایا ہے کہ وہ تعریف کا مستحق اکیلا ہے، ہم سب اسی کی تعریف کرتے ہیں۔ پھر اس کے بعد تمام انبیاء پر درود و سلام ہو، خصوصاً اس ذات پر جو تمام دنیا کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے۔ وما ارسلناک الا رحمة للعالمین فبما رحمة من اللہ لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولک۔ اللہ تبارک و تعالی کہتا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم اپنے آپ پوری پوری رحمت بن کے آئے، اگر تمہاری رحمت شفقت اور موعدت نہ ہوتی تو تمہارے پاس سے لوگ ادھر ادھر ہو جاتے۔ تو اللہ نے جس کی گواہی دی ہے ان کے اخلاق کا کیا کہنا کہ انک لعلی خلق عظیم، بے شک آپ اخلاق کے بلند درجے پر فائز ہیں۔ حمد و صلاۃ کے بعد جس عنوان پر مجھے خطاب کرنا ہے، وہ عنوان ابھی جیسا کہ حفظ صاحب نے اعلان کیا کہ خطرناک گناہ جنہیں لوگ معمولی سمجھتے ہیں۔ پہلے یہ بات ذہن میں رکھیے، ہر گناہ خطرناک ہی ہوتا ہے، خواہ وہ چھوٹا ہو یا بڑا۔ گناہ ایک ایسی چیز ہے جس سے رب العالمین کی قربت نکل جاتی ہے، اس کی رحمت نکل جاتی ہے، اللہ تبارک و تعالی کی ناراضگی مول لیتا ہے، اور اس کے پاداش میں دنیا میں بھی نقصان اٹھاتا ہے اور آخرت میں ان گنہگاروں کے لیے جہنم کی وعید سنائی گئی ہے، عدت للکافرین۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، میں نے تیار کر کے رکھ دیا ہے کہ پہلے ہی نافرمانوں کے لیے، گنہگاروں کے لیے اس جہنم کو۔ تو گناہ دراصل ہر کوئی جو ہے وہ خطرناک ہی ہے، لیکن جن گناہوں پر انسان مداومت کر لے اور ہمیشگی کے ساتھ زندگی میں اپناتا رہے اور اس کی خطرناکی کا اسے اندیشہ بھی نہ ہو، یا اس سے زیادہ خطرناک ہیں، جنہوں نے اپنے لیے گناہوں کو معمولی سمجھ لیا، یا یہ کہ خطرناک گناہوں کو معمولی سمجھ لیا، یہ کہے کہ گناہ کو خود معمولی سمجھ لینا، یہ خود ایک خطرناک گناہ ہے۔ دوسرا یہ ہے، بڑے بڑے جو گناہ ہیں، جو ہلاکت میں ڈال دینے والے گناہ ہیں، ان کو معمولی سمجھ لینا، یہ اس سے بڑی خطرناکی ہے۔ اور اس کے بعد چند بنیادی باتیں ہیں، میں مسلسل انشاءاللہ، اللہ اگر کیا ہے مجھ پہ رحمت کرے اور استطاعت دے تو 2 گھنٹے بولوں گا میں انشاءاللہ العظیم، اور بڑی جامع اور اس موضوع پر مختص کر کے میں نے آپ کے سامنے ایک موضوع لے آیا ہوں، آپ جتنا توجہ سے سنیں گے میں سناؤں گا، جہاں آپ سمجھیں گے کہ دل بھر گیا تو میں بھی وہیں روکا دوں گا۔ تو آپ کے سننے پر میری بات کا انحصار ہے کہ جیسے آپ سنیں گے میں سناؤں گا، تو آپ کی توجہ مطلوب ہے۔ تو پہلے چند تمہیدی باتیں ہیں جن کو ذہن نشین کر لیجئے۔ قرآن و حدیث کی روشنی میں خطرناک، یا یوں کہہ لیجئے کبیرہ، بڑے گناہ اور چھوٹے گناہ، کیا یہ تقسیم برابر ہے، ثابت ہے، یا گناہ گناہ ہوتا ہے؟ تو معلوم ہوتا ہے کہ نہیں، گناہ گناہ نہیں ہوتا، گناہوں میں بڑے اور چھوٹے اقسام کے گناہ قرآن و سنت سے ثابت ہے۔ جس حیثیت سے میں نے سورہ نساء کی 31ویں آیت تلاوت کی اور سورہ نجم کی 1 آیت تلاوت کی، جس میں رب العالمین نے یہ تقسیم خود کیا ہے کہ ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما۔ دیکھو اے لوگو، اگر تم کبیرہ گناہوں سے بچ جاؤ، ان تجتنبوا کبائر، کبیرہ کی جمع کبائر، ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم،
اگر تم بڑے بڑے گناہوں سے بچ جاؤ گے تو ہم خود چھوٹے چھوٹے گناہ خود معاف کر دیں گے۔ وَنُدْخِلْكُمْ مُدْخَلًا كَرِيمًا، اور تمہیں ایک ایسی جگہ ہم داخل کریں گے جو بڑی باعزت جگہ ہے، یعنی جنت میں تمہیں داخل کریں گے۔ تو یہاں معلوم ہو گیا کہ چھوٹے گناہ ہیں اور بڑے گناہ ہیں، اور جو بندہ خالص بڑے گناہوں سے بچ گیا، چھوٹے موٹے گناہ اللہ اپنی رحمت سے معاف کر دیتے ہیں۔ دوسری جگہ فرمایا ان الحسنات یذہبن السیئات، ہود کے اندر رب العالمین فرماتا ہے کہ بعض ایسی نیکیاں ہیں جس سے تمہارے چھوٹے موٹے گناہ خود معاف ہو جاتے ہیں، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ ایک نماز کے لیے وضو کرنے والا مسلمان دوسری نماز کے درمیان، یعنی ظہر میں آپ نے نماز پڑھی وضو کیا، پھر اس کے بعد عصر میں آئے وضو کیا اور نماز پڑھ رہے ہیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ ان دونوں کے درمیان جو چھوٹے موٹے گناہ ہوئے ہیں وہ خود اپنے آپ وضو کرنے سے دھل جاتے ہیں، اور بندہ اس دوران جو ہوئے ہیں گناہ اس کو اللہ خود معاف کر دیتا ہے۔ چھوٹے گناہ خود نیکیوں سے مٹتے جاتے ہیں، ان الحسنات یذہبن السیئات، لیکن بڑے گناہ نہیں مٹتے الا کہ توبہ ہو جائے۔ تو یہ تقسیم بالکل صحیح ثابت ہے، اور سورہ نجم میں فرمایا کہ الذین یجتنبون الکبائر والفواحش، کہ جو کوئی بڑے بڑے گناہوں سے بچتا ہے، فحش سے بچتا ہے، الا اللمم، ہاں چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں، لمم کہتے ہیں کہ وہ معمولی گناہ جس کا اللہ خود معاف کر دیتا ہے، تو وہاں پر بھی یہ تقسیم بندی برابر ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ کبیرہ گناہوں سے بچو، یا یوں کہا کہ اجتنبوا سبع الموبقات، سات بڑے بڑے گناہ جو کہ تمہیں دنیا و آخرت میں برباد کر کے چھوڑ دیں گے، ان سے بچو۔ تو معلوم ہوا کہ چھوٹے اور بڑے گناہ کی تقسیم بالکل صحیح ہے، لیکن ہر گناہ سے بچنا ضروری ہے، یہ نہیں کہ چھوٹے ہیں کرتے جاؤ۔ اسی وجہ سے اسلاف کا قول ہے کہ چھوٹے گناہ برابر کیے جائیں، اس وجہ سے کہ چھوٹے ہیں تو وہ بڑا بن جاتا ہے۔ ہر چھوٹا گناہ جو بندہ سمجھے کہ چھوٹا ہے، تو وہ چھوٹے گناہ اصل میں اصرار پر بڑا گناہ بن جاتا ہے۔ تو کبھی کبھار اتفاقی طور پر اگر ہو جائے چھوٹا گناہ، وہ ماقابل معافی ہے، لیکن بڑے گناہوں سے اجتناب کرنا بہت ضروری ہے۔ ہاں ایک بات معلوم ہو۔ دوسری بات اب سمجھیں کہ جو بڑے بڑے گناہ ہیں، آخر کیسے معلوم ہو کہ واقعتاً یہ بڑے گناہ ہیں؟ تو اس کے لیے محدثین، مفسرین، اسلاف وغیرہ نے بہت سی نشانیاں مقرر کی ہیں۔ ان میں سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ ہر وہ گناہ جس پر اللہ نے کوئی عذاب مقرر کیا ہے یا دنیا میں کوئی حد مقرر کی ہے، تو یاد رکھیے بڑا گناہ ہے۔ مثلاً آپ پوچھیں گے کیسے، والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما، مرد اگر چوری کرے خواہ وہ عورت چوری کرے، چور اور چورنی، ان دونوں کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں، حد مقرر ہو گئی دنیا کے اندر فلاں گناہ کرنے سے اس کو یہ حد جاری کی جائے، یہ سزا ہے اس کے لیے، تو یہ بڑا گناہ ہے، یہ بڑا گناہ ہے۔ اور اسی طرح کیا حد تو نہیں ہے دنیا میں، لیکن آخرت میں پرٹیکولر بتا دیا گیا کہ فلاں گناہ سے اللہ یہ عذاب دے گا، تو یاد رکھیے وہ بھی بڑا گناہ ہو گیا۔ مثلا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ جھوٹ بولتا ہے اسے آخرت میں تو کیا بلکہ برزخ میں ہی اسے عذاب شروع ہو جائے گا، اور ایک کلہ کیا ہے اسے اس طرف سے کاٹا جائے گا انگار کی خنچی جو کہ لوہے کی ہوگی اس سے، اور وہاں سے وہ کاٹتا کاٹتا یہاں تک کان کی لو تک پہنچے گا، تو خون رس رہا ہوگا تو دوسری طرف کاٹنے کے لیے آئے گا، پھر یہ کاٹ کے یہاں تک لو تک پہنچے گا تو پہلا برابر ہو چکا ہوگا تو وہ دوسرا کاٹنا شروع ہو جائے گا۔ اللہ کے رسول نے معراج میں ایسے شخص کو دیکھا تو پوچھا کہ جبرائیل یہ کیا ہے، تو فرمایا اللہ کے رسول یہ آپ کے امتیوں میں سے وہ ہے جو جھوٹ بولتا ہے، جھوٹ کو پھیلاتا ہے۔ تو جھوٹ کی سزا تعین ہو گئی کہ فلاں ہوگی تو کبیرہ گناہ ہے۔ یعنی آخرت میں یا دنیا میں حد یا کوئی خاص قسم کا کیا عذاب متعین ہو گیا تو وہ کبیرہ گناہ ہے۔ نمبر دو، وہ گناہ بھی کبیرہ ہے
جسے اللہ نے لعنت کر دی ہو یا اللہ کے رسول نے لعنت کر دی ہو. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ملعون، وہ بندہ ملعون ہے، وہ بندہ ملعون ہے، لعنت زدہ ہے جس کی بیوی بے حیا قسم کی ہو اور اس کو نہ روکتا ہو. دیوس کے لیے میں آئیں گے، اب لسٹ بھی میں لاؤں گا کہ بڑے بڑے گناہ کیا ہیں جسے لوگ معمولی سمجھتے ہیں. تو یہاں پر اللہ کے رسول نے تخصیص کر دی. تو اب مرد کی ذمہ داری بنتی ہے کہ عورت کہاں جائے، کیا کرے، موبائل کیا ہے اس کا، کیا چیٹنگ کر رہی ہے، واٹس اپ کیا ہے، یہ سب مرد کی ذمہ داری بنتی ہے. اگر بغیر ذمہ داری کے وہ کیا ہے سوشل سمجھتا ہے کہ بہت زیادہ اچھی ہے اور ہمارا کیا ہے ذرا ترقی یافتہ گھر ہے، یہ سب چیزوں کو کیوں پوچھنا ہے، تو یاد رکھیے یہ چیز خود بڑے گناہوں میں شامل ہو جاتی ہے کیونکہ آج بڑی لاپرواہی ہے. تو اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے لعنت کی ہے، جیسا کہ فرمایا کہ لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں پر اللہ کی لعنت. تو جھوٹ بڑا گناہ ہے، معمولی گناہ نہیں ہے. جیسا کہ ہم سمجھتے ہیں دن میں 70 مرتبہ جھوٹ بولتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ کون سا بڑا گناہ ہے، جھوٹ تو ہر کوئی بولتا ہے. حالانکہ کبیرہ گناہوں کے دو صفات اس کے اندر آئے ہیں، ایک تو جھوٹے کے لیے الگ سے تخصیصی عذاب میں نے ابھی سنایا، اور دوسرا کیا ہے لعنت بھی ہوئی ہے اس پر. تو جس جس گناہ پر لعنت ہو گئی وہ کبیرہ گناہ ہے، اور جس جس گناہ پر اللہ نے سزا مقرر کی وہ کبیرہ گناہ ہے. جس جس گناہ پر اللہ نے آخرت میں عذاب دینے کے لیے تعین کیا وہ بھی کبیرہ گناہ ہے، اور اسی طرح وہ بھی کبیرہ گناہ بن جاتا ہے جو کہ آپ صغیرہ سمجھ کے اصرار کرتے رہیں کرتے رہیں کرتے رہیں کرتے رہیں یہاں تک کہ وہ کبیرہ بن جائے. تو خطرناک ترین گناہوں کا مجموعہ میرے پاس اب اسی ترتیب سے ہے، یعنی میں جو خطرناک ترین گناہ آپ کو سناؤں گا وہ سب اس لسٹ میں آتے ہیں جو کبیرہ ہیں. میں صغیرہ کو نہیں چھوڑوں گا، مغیرہ صغیرہ گناہوں کے بارے میں تفصیلات نہیں دوں گا اور اسے نہیں چھیڑوں گا. میں تو صرف اس بات پر آپ کے سامنے رکھوں گا لسٹ جو کبیرہ ہیں یا خطرناک ہیں، یوں اپنی زبان میں سمجھ لیجئے، لیکن لوگوں کے درمیان معمولی بن گئے ہیں. لوگ اسے سمجھتے ہیں کوئی بڑا گناہ نہیں ہے، یا لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تو کیا ہے جی ہر کوئی کرتا ہے. تو اس لسٹ میں سب سے پہلا جو گناہ ہے، جو حرام ہے، جو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ایسا گناہ ہے جس کی کبھی بخشش نہیں ہو سکتی، وہ ہے شرک. لیکن اس سے پہلے کہ بس میں آگے بڑھاؤں، ایک اصولی بات اور ذہن میں رکھ لیجیے. بعض لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم ذرا آزاد ہیں، بھائی آزاد خیال کے ہیں، اللہ بڑا غفور الرحیم ہے، ایک دھوکا ہے. دوسرا بڑا دھوکا ہوتا ہے دین آسان ہے، بھائی یہ ملا لوگ جو ہیں نا، مولوی جو ہیں نا، اسے ذرا تنگ کر دیتے ہیں، اللہ کیا اتنا ظالم ہے، یہ دوسرا حربہ ہے. تیسرا حربہ یہ ہے میری عقل میں تو سمجھ نہیں آتا اس میں کیا گناہ ہے، یعنی یہ کیا ہے اپنے گناہ اور گناہ نہ ہونے کا جو ترازو مقرر کیا ہے وہ کیا ہے، اس کی اپنی عقل ہے. بندہ کہتا ہے میری عقل میں تو سمجھ میں نہیں آتا یہ کیا گناہ ہے، یہ تو اچھی بات ہے، کون سی غلطی ہے اس میں. یہ تین باتیں آگے چل کے کیسے نقصان پہنچاتی ہیں اس اصول کو بھی سمجھ لیجئے. کوئی بندہ یوں کہتا ہے کہ آپ نے فلاں کو کہہ دیا حرام، فلاں کو کہہ دیا حرام، فلاں کو کہہ دیا حرام، آخر دنیا میں پھر ہے ہی کیا خوشی کا موقع، یہ حرام وہ حرام وہ حرام وہ، آپ نے تو دین کو تنگ کر دیا، کتنے حرام ہیں خالی. یہ تو کیا ہے دین تو آسان ہے، حدیث میں تو دین کی آسانی فرمایا گیا، اور آپ نے فلاں لگا دیا حرام، یہ لگا دیا حرام، یہ لگا دیا حرام، یہ لگا. تو علماء کہتے ہیں کہ ہم اس کا جواب یہ دیں گے کہ بدبخت یہ اللہ کا شکر ادا کر کہ حرام کیا کیا ہے یہ بتا دیا، حرام کیا کیا ہے یہ بتا دیا، حلال کیا کیا ہے یہ نہ بتایا، تو گنتی کس کی بڑی، بولو نا بھائی، حلال کی. یعنی کائنات میں کروڑوں اشیاء ہیں، اللہ نے یہ نہیں گنوایا کہ کیا کیا حلال ہے، اللہ نے اصول دیا کہ سب حلال ہے. جس جس بارے میں شریعت خاموش ہے، شریعت سے ٹکراتا نہیں ہے، شریعت میں نام نہیں لیا گیا ہے، وہ سب حلال ہے. تو حلال کی لسٹ نہیں دی،
صرف حرام کی لسٹ دی کہ یہ یہ حرام ہے, بقیہ سب حلال. یہ معاملات میں اصول ہے, اچھی طرح ذہن میں رکھو, چھوٹے چھوٹے اصول ہیں لیکن آپ لوگ سننے کے لیے جمع ہوئے اور کچھ لے جانا چاہتے ہیں یہاں سے, تو آپ کے لیے ماشاءاللہ ایک بہترین طور پر ایک پورا پورا خزانہ میں آپ کو دینے کے لیے تیار ہوں. بس آپ عکس کرنے کی کوشش کریں. معاملات کے اندر اصول یہ ہے کہ جو بھی ہے حلال ہے. ہاں کوئی پرندہ دیکھتے ہیں حلال ہے بھائی تمہارے واسطے کھاؤ, الا کہ حدیث میں اس کی تشریح ہو گئی, ہاں کل ذی ناب من السباع وذو مخلب من الطیور فهو حرام. آپ کوئی جانور کو دیکھتے ہیں لیکن رسول نے کہا کہ کھاؤ حلال ہے, حلال کی لسٹ نہیں بتائی, بس اصول بتایا. ذی ناب من السباع, جنگلی جانوروں میں کوچلیوں والے جو بھی ہیں وہ حرام ہے بس, یعنی جو کوچلی سے منہ سے پکڑ کے جو کھاتا ہے کوچلی سے, اس کے بغیر جو آ کر نہیں ہے کوچلی سے نہیں کھاتا تو وہ حلال ہے پورا پورا, جو بھی ہیں سب حلال ہیں. اور طیور میں پرندوں میں وہ ہیں ذی مخلب, جو پنجے سے پکڑتا ہے شکار کو, کوا ہے, کبوتر نہیں پنجے سے نہیں پکڑتا, وہ دانا چنتا ہے, تو کبوتر حلال ہے جو پنجے سے پکڑتا ہے, کوا ہے وہ حرام ہے. تو بس یہ دو اصول پہ دیکھ لو, جو جو پرندہ تمہیں پسند آئے کھاؤ, جو پنجے سے نہ پکڑتا ہو, پنجے سے پکڑنے والا کیا ہے حرام ہے, جو درندہ ہو کوچلیوں سے کھاتا ہو وہ حرام ہے, بقیہ جو بھی گھاس کھاتا ہے یا کوئی بھی چارہ کھاتا ہے یا کیا ہے اپنی کیا ہے سر کو نکال کر سر کو کیا ہے جھکا کے کھاتا ہے وہ سب کا سب حلال ہے, اس معاملے میں کوئی تمہارے اوپر کیا ہے حد بندی نہیں. تو یہ معاملات میں اللہ نے کیا کیا حلال ہے یہ نہیں دیا, اگر یہ دے دیتا تو پھنس جاتا. اتنی چیزیں کھانا ہے, اللہ نے صرف اتنا بتایا کہ کیا کیا حرام ہے اس سے رکو, بقیہ سب حلال ہے. تو اس بندے سے ہم یہی کہیں گے کہ بدبخت تنگ دین نہیں ہے, اور آسان دین کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تیری مرضی کے مطابق آسان ہو جائے, آسان دین کا مطلب بالکل صحیح طور پر کتاب و سنت کی روشنی میں معلوم مفہوم کیا ہے, وہ یہ کہ اللہ نے کوئی حکم ایسا نہیں رکھا جس پہ انسانیت نہ چل سکتی ہو اور اللہ نے زبردستی تمہارے اوپر مسلط کر دیا ہو. یعنی اللہ یہ کہہ دیتا کہ تمہاری عبادت کی قبولیت اور تقوی اتنا پہنچ جائے کہ جب تم ہوا میں اڑو تبھی ہم کیا مانیں گے تم اللہ کے ولی ہو, تو بندہ کیا کر سکتا ہے, ہو سکتا تھا اس کے ہاتھ سے نہیں ہو سکتا تھا. یا اللہ یوں کہہ دیتا کہ ابراہیم نے میری محبت میں پہلی اولاد کی قربانی دی, تم بھی جب تک چھری اٹھا کے قربانی کے لیے تیار نہیں ہو جاتے میں تمہاری مسلمانیت مانتا نہیں, کہاں جا کے پھنستے. جن کو ایک ہی بچہ ہے وہ تیار ہوتا کبھی؟ تو ایسا کوئی حکم نازل نہیں کیا جس سے انسانیت نہ کر سکتی ہو یا عاجز آ گئی ہو, لیکن اللہ نے ایسا کوئی حکم نازل نہیں کیا. یہ آسان کا مطلب ہے, آسان کا مطلب اپنی من مانی نہیں ہے. تو اور دوسری بات کیا ہے, یہ جو آسان کا کیا ہے حربہ استعمال کر کے علماء کو تان کرنا, لان تان کرنا کہ یہ کیا ہے بڑا کیا ہے جی, یہ حرام وہ حرام, کھولے حرام کھولے منہ کھولے حرام, ہرگز نہیں. حرام اور حلال کا اختیار سوائے رب العالمین کے کسی کے پاس نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جو حلال حرام کیا ہے اللہ کے اذن سے کیا ہے, اور یہ حلال اور حرام کے اختیار کو جب علماء نے لیا تو اللہ نے سنگین ترین ان کے اوپر کیا ہے تنبیہات عائد کیے کہ یہ وہ بدبخت ہیں جنہوں نے اللہ کا حق اپنے اوپر چھین لیا, اور ان عوام کو بھی اللہ تبارک و تعالی نے بڑی دھمکی دی جو اپنے علماء کی بات مان کے حرام حلال کا اختیار انہی دیتے ہیں کہ یا ایوہ الذین آمنوا ان کثیرا من الرہبان. اے لوگوں جو ایمان لائے بہت سے وہ ہیں جو رہبان ہیں, من الاحبار بہت سے وہ ہیں جو احبار ہیں, حبر کی جمع احبار ہے, یعنی ہمارے اپنے الفاظ میں اگر کہیں گے تو ٹھیٹھ ترجمہ ہوگا بہت سے علماء و صوفیہ, یہ ترجمہ ہوگا. ان کثیرا من الاحبار والرہبان لا یاکلون اموال الناس بالباطل ویصدون عن سبیل اللہ, باطل طریقے سے لوگوں کا مال کھاتے ہیں اور اللہ کے راستے کو روکتے ہیں. مطلب کیا ہے,
کوئی بھی آپ چیز لے جائیں, ہمارا کیا ہے پیٹ بھرو مولوی جیب بھرو پیر, فلاں چیز لانے کا کہتا ہے اتنا دو ہم تمہارا مسئلہ حل کریں گے. حرام مال کھاتے ہیں, حرام مال کھاتے ہیں. دوسری بات, جب یہ آیت اتری کہ اتخذوا احبارہم ورہبانہم اربابا من دون اللہ, یہود و نصارہ کا معاملہ یہ ہے اللہ کے رسول نے انہوں نے احبارہم ورہبانہم ان کے صوفیہ اور ان کے علماء کو, گویا کہ بیعینی وہی بات جو میں اب کہہ رہا ہوں, ہمارا عالم طبقہ یا تو وہ طبقہ جو اللہ والا کہلاتا ہے, بڑا عبادت گزار بندہ ہے, احبار حبر کی جمع, رہبان یہ بھی وہی عالم کی جمع ہے, تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ انہوں نے اللہ کو چھوڑ کر انہیں رب بنا لیا. حاتم تائی کے بیٹے تھے عدی بن حاتم, وہ عیسائی تھے اور اپنے عیسائی مذہب میں بہت پائے کے تھے, اسلام قبول کیا, تو انہوں نے جب یہ آیت اتری تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, کہا کہ اللہ کے رسول اللہ نے کہا ہے کہ ہم اپنے علماء اور عبادت گزار کو ہم نے رب بنا لیا, حالانکہ ہم نے کبھی کسی عالم کو رب نہیں بنایا اور کسی عابد کو ہم نے رب نہیں بنایا, اور اللہ اس آیت میں کہتا ہے کہ یہود و نصارہ نے اپنے عالموں اور اپنے راہبوں کو کیا ہے رب بنا لیا, تو یہ کیا مفہوم ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو جس چیز کو وہ حلال کہہ دیتے تھے تم حلال مان لیتے تھے, کہا کہ ہاں مانتے تھے, جس چیز کو وہ حرام کہہ دیتے تھے تم حرام مان لیتے تھے, کہا کہ ہاں ٹھیک ہے, یہی تو رب بنانا ہے. یہ اللہ کے رسول کی تشریح ہے, تفسیر ہے, میری نہیں ہے. اس آیت کے مقابلے میں اللہ کے رسول کی تفسیر ہے کہ اگر کسی عالم کو تم اتنا سر چڑھا کے بٹھا لو کہ وہ جو کہے ایسے ہی بلا دلیل مان لو, حرام کہے تو حرام, حلال کہے تو حلال, تو یہی رب بنانا ہے, اسی کو اللہ تبارک و تعالی نے رب اور شرک کہا ہے. تو یہ حلال حرام کا اختیار کوئی ہماری جاگیر نہیں, قرآن اور حدیث کے مطابق اگر کوئی چیز حرام اور آپ کے سامنے صراحتاً آ گئی تو یاد رکھیے مسلمانوں, پھر تنگی کا دعویٰ علماء کی طرف منسوب نہ کرو, دین کی طرف اللہ کے رسول کی طرف منسوب کرو. اگر بدبخت کوئی کرے گا تو وہ جہنمی اور دین سے نکل جائے گا, مسلمان نہیں رہ سکتا. تو دین تنگ نہیں ہے, تمہارا ذہن تنگ ہے. حلال حلال ہے, حرام حرام ہے, اور حرام جتنی چیزیں ہیں ہم کو حرام ہی کہنا ہے. لبرل ہیں ہم فلاں ہیں, ہم ترقی یافتہ ہیں, ہم کیا ہیں تنگ دل نہیں ہیں, یہ بتلانے کے لیے کبھی کوئی حرام کو حلال ہم نہیں بنا سکتے. تمہاری خواہشوں کے لیے ہم ترتیب بدل نہیں سکتے. اگر کوئی یہ دعویٰ کرتا ہے تو یاد رکھیے یہ جہنمی ہے اور اپنے دین سے کیا نکلا ہوا ہے, اس کا اختیار کسی کو نہیں ملا. اسی لیے اصحاب اور تابعین حرام کا لفظ استعمال کرنے سے بہت ڈرتے تھے, بہت ڈرتے تھے, الا کہ نص مل جائے کہ یہ حرام ہے. اب ان چیزوں کو سمجھ لینے کے بعد اب بھی ترتیب آئیے ان گناہوں کو جو مشہور ترین گناہ ہیں, میں ان کو کیا ہے کم بیان کروں گا, جن کو لوگ بہت معمولی سمجھتے ہیں ان کا ڈیٹیل میں زیادہ بیان کروں گا انشاءاللہ. سب سے پہلا گناہ اور حرام اور خطرناک ترین گناہ جو کہ دائمی طور پر انسان کو جہنمی بنا دیتا ہے وہ ہے شرک. اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا عبادات میں, صفات میں, اور اسی طرح کیا ہے دعاؤں میں, ان چیزوں میں اگر کوئی بندہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرتا ہے تو یہ خطرناک ترین گناہ ہے, اور یہ گناہ اگر توبے کے بغیر مر جاتا ہے تو دائمی جہنمی ہے. ابھی اس کے تسلسل سے کیا کیا چیزیں جن کو ہم نے معمولی سمجھ لیا حالانکہ وہ خطرناک ہیں, یہ بات بڑی واضح ہے کہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا خطرناک ترین گناہ, اور اس پر میرے مکمل بیانات بھی ہیں, گھنٹوں آپ دیکھ سکتے ہیں یوٹیوب میں, کیونکہ یہاں وہ وقت نہیں ہے اس وجہ سے میں اس پہ زیادہ گفتگو نہیں کروں گا. بس اتنا اصول سمجھ لیجئے کہ رب العالمین کے عبادات میں, صفات میں, دعاؤں میں اگر کوئی شریک کرتا ہے رب کے علاوہ بھی کسی اور کو, خواہ وہ جمادات میں سے ہو, نباتات میں سے ہو, قدرتی مناظر میں سے ہو, مخلوقات میں سے ہو, انبیاء میں سے ہو, اولیاء میں سے ہو, اصلاح میں سے ہو, اسلاف میں سے ہو, صالح جو لوگ ہیں ان لوگوں میں سے ہوں, حتیٰ کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کیوں نہ ہو, کوئی چیز شرک
ہر چیز اس کے اندر شرکی کہلاتی ہے، کوئی چیز اسکیوز نہیں ہے کہ فلاں کر سکتے ہیں فلاں نہیں کر سکتے ہیں. لیکن ان چیزوں میں جو معمولی سمجھ لیا گیا ہے وہ کیا کیا ہے، اس پر ہم گفتگو کریں گے. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ بندوں کے قدرت یا بندوں کے طاقتوں کو ملا کے کہہ لینا بہت آسان ہو گیا آج، لب کے خطرناک ترین گناہ ہے. مثلا آپ کہیں جی اللہ چاہے آپ چاہیں، آپ دل رکھے تو ہو جائے گا، آپ ذرا دیکھیں نا، آپ کا سپورٹ مل گیا تو سب کام آسان ہو جاتے ہیں. یہ بندہ آئے دن اپنے الفاظ میں کہتا رہتا ہے اور اسے گناہ تو کیا ہے، معمولی طور پر ایک حجاب بھی نہیں ہوتا کہ یہ کیا چیز ہے جو کر رہا ہے، حالانکہ یہ خطرناک گناہ ہے شرک کی حیثیت سے. اب میں آپ کو دلیل بتا دیتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے، کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے ایک دعا کی ہے اور دعا کا جو میرا ذہن میں معاملہ وہ کیا ہے، ماشاء اللہ وشی، اللہ اور آپ چاہیں تو وہ دعا ضرور قبول ہو. دعا وہ بھی مانگا نہیں کوئی چیز ان سے. میں کہا کہ ماشاء اللہ وشید، وہ دعا کے بارے میں کیا ہے، آپ اور اللہ چاہیں تو ضرور میری دعا قبول ہو جائے، کام بن جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے، غصے سے کیا ہے ان کا چہرہ، صحابہ بیان کرتے ہیں کہ گویا کہ انار کا رس نچوڑ دیا گیا، اس طرح کیا ہے پیلا پڑ گیا. کہا کہ تم نے اللہ کے ساتھ مجھے شریک کیا، اجعلتنی للہ ندا وهو خلقک، تو اللہ کے ساتھ مجھے شریک کرتا ہے جبکہ اللہ اکیلا نے تجھے پیدا کیا. اب وہ صحابی کانپ گئے، انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول میرا ارادہ ایسا کوئی نہیں تھا، تو مجھے کیا کہنا چاہیے تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ماشاء اللہ ثم وشئت، اگر بولنا ہی ہے تو تم بولو کہ اللہ چاہے اور پھر کا لفظ زائد کرو، اضافہ کرو، کہو کہ پھر آپ چاہیں. ایک ہی جملے میں اللہ اور آپ چاہیں نہ کھاؤ، یہ رسول کے لیے جب جائز نہیں ہے مسلمانوں، تو کون ہے مائی کلال جو کہہ سکتا ہے کہ میں رسول سے بھی بڑا ہوں یا رسول سے بھی زیادہ محترم مقدس ہوں، تو پھر کیسے جائز ہو سکتا ہے. لیکن ہم معمولی چند روپیوں کے خاطر، چند کیا ہیں اس کی چاپلوسی کے خاطر، یا چند اس کے ایسی چیزوں کے لیے جو کہ دنیا میں حقیر ہیں، اس کے خاطر لاکھوں لوگ ہیں دنیا میں جو کہ کیا ہیں دوسروں سے یہ کہتے ہوئے کبھی نہیں شرماتے، آپ چاہیں تو ہو جائے گا، بلکہ اللہ کا لفظ بھی نہیں ہوتا ہے، وہاں کہتے ہیں کہ بس آپ دل رکھیں تو ہو جائے گا، ذرا نظر ثانی کر لیں، ذرا مہربان ہو جائیں. یاد رکھیے یہ وہ جملہ ہے جو خطرناک ترین گناہوں میں سے آتا ہے، لیکن آج انسان کیا ہے اسے بہت معمولی سمجھے ہوئے ہیں. اگر کسی نے کیا ہے تو توبہ کرے، اگر نہ کیا ہے تو پناہ مانگے کہ اللہ اس سے مجھے بچائے رکھے. کریں گے تو پھر اس کے بعد کبھی کسی انسان کے لیے یہ استعمال نہیں کرنا چاہیے کہ آپ چاہیں، یہ رب کی صفت ہے، وہ جو چاہے کرے، لیکن ہم نے اسے بہت معمولی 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 سمجھ لیا ہے. اچھا، نمبر دو، جو عمومی طور پر ہمارے ہاں توحید کے سلسلے میں مانتے ہوئے توحید پرست کرتے ہیں اور اس کو معمولی سمجھتے ہیں، وہ کیا ہے، قیام میں کھڑے ہو جا. کوئی بھی بندہ بڑا آ جائے یا آپ کا بڑا کوئی ہو، تو ایک رواج ہے ماں باپ ہوں تو پاؤں پڑو، دوسرا رواج ہے استاد وغیرہ ہو تو کھڑے ہو جاؤ، یا پیسے کے پجاری کوئی منسٹر وغیرہ ہو تو پھر بولو مت، اگر سجدہ ہی کرنا پڑے وہ بھی کر دو. اللہ کی قسم یاد رکھیے، یہ چیز جو معاشرے میں ہمارے اندر یہ سمجھی جاتی ہے کہ عزت و اکرام کی بات ہے، اور یہ سمجھا جاتا ہے کہ اس سے انسان بادب کہلاتا ہے، اللہ کی قسم یہ گناہ ہے جسے لوگ معمولی سمجھتے ہیں، لیکن رب کے نزدیک یہ تباہ کر دینے والا گناہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کی خواہش یہ ہو کہ وہ آئے تو لوگ کھڑے ہوں تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. اور میں کبھی نہیں چاہتا کہ میں آیا آپ کھڑے ہو، میں نہیں چاہتا، اپنے لیے اللہ کے رسول نے روکا تھا اپنے لیے، پھر تو کون ہے ان کی برابری کرنے والا، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اپنے لیے خود روک دیا تھا،
کہ میرے لیے کبھی کیا ہے اسپیشل کھڑے ہونا نہیں ہے. اور عمومی طور پر ہر اس شخص کے لیے تنبیہ کر دی جو خود چاہتا ہو کہ میرے لیے کھڑا ہوا جائے, تو یاد رکھو وہ جہنمی ہے, اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. یہ ادب صرف کھڑے ہونے کا رب کے لیے ہے, اور بندہ وہ نماز میں ادا کر کے حق ادا کرتا ہے. اس کے علاوہ کبھی تعظیمن کسی کے لیے کھڑے ہونے کا سوال شریعت اسلامیہ میں نہیں ہے, لیکن ہمارا کلچر اس کو ایک عزت کی نگاہ سے, ادب کی نگاہ سے دیکھتا ہے. پاؤں پڑنے کا رواج تو بہت ہی کیا ہے ہمارے ہاں رچ بس گیا ہے. ماں کے لیے تو خود بڑے لوگ کہتے ہیں پاؤں پڑھو. یاد رکھیے پاؤں پڑنا بھی اسی قبیل سے ہے. جھکنا عبادت کا کوئی بھی مراسم عبودیت میں سے کوئی رسم اگر وہ کسی غیر کے لیے کی جاتی ہے آپ معمولی سمجھیں, لیکن رب العالمین کے نزدیک وہ بڑا گناہ ہے, اور یہ بڑے گناہوں کے لیے اس میں شمار ہوگا. توحید کے سلسلے میں اور بھی بہت سی باتیں, لیکن مجھے اور بہت سی وہ اہم اہم گناہ آپ کے نظروں کے سامنے لانا ہے جس کو آج گناہ ہی نہیں سمجھا جاتا ہے, تو اس وجہ سے میں زیادہ خلاصہ نہیں دے رہا ہوں. انشاءاللہ کبھی اور خلاصہ ہوگا, اور میرے یوٹیوب میں جو چینلز میں کیا ہیں, اور بھی شرک کیا ہے, توحید کیا ہے, اس طرح کے عنوانات ہیں, غور سے کیا ہے سن لیجیے. اب آگے اسٹیپ بڑھائیے. نمبر دو سیکشن جہاں پر ہم داخل ہو رہے ہیں وہ ہے نماز. توحید کے بعد سب سے زیادہ کسی پر عائد ہونے والی چیز جو ہے وہ ہے نماز. نماز کے اندر سب سے اہم ترین بیسیکلی اگر اس کا چھوڑ دینا اس پر کوئی واقعی نہیں ہو رہا ہے تبدیلی, اور چھوڑنا پڑنا دونوں برابر سمجھتا ہے, تو یاد رکھ لیجئے خطرناک ترین گناہ میں ہے. اگر اسی پہ موت آ گئی تو علماء کا صحیح ترین اقوال یہی ہیں کہ اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں بھی دفن نہ کیا جائے, یہ مکمل کافر ہے. ابن باز رحمہ اللہ وغیرہ کا فتویٰ, ابن عثیمین رحمہ اللہ کا فتویٰ وغیرہ یہی ہے کہ من ترک الصلاۃ متعمدن فقط کفر, جو کہ کیا ہے عمدن نماز چھوڑتا ہے, جان بوجھ کر نماز چھوڑتا ہے اور یہ اس کی عادت بن گئی ہے, تو یاد رکھیے وہ دراصل غیر مسلم شمار ہوگا. اس کی وراثت بیٹے کو نہیں ملے گی اگر وہ باپ ہے, اگر بیٹا ہے تو باپ کو نہیں ملے گی, اور اسے مسلمانوں کے قبرستان میں دفنایا نہیں جائے گا. وہ کافروں کا سلوک کا مستحق ہے جو مکمل طور پر اپنے ذہن میں سیٹ کر لیتا ہے تو چاہے تو پڑھوں چاہے تو چھوڑوں, اور چھوڑتے ہوئے اسے کبھی نقصان کا اندیشہ ہی نہیں ہوتا, گناہ کا اندیشہ ہی نہیں ہوتا, تو یاد رکھیے وہ دراصل جہنمی ہے. یہ تو عموم تو معلوم ہو گیا. نماز کا چھوڑنا بہت بڑا گناہ ہے, بہت بڑا گناہ ہے, اسے لوگ آج معمولی سمجھ چکے ہیں, لیکن جو نماز پڑھتے ہیں ان کے اندر کی کیٹیگریز میں ہم نے کیا معمولی سمجھ لیا ہے لیکن کتنا بڑا گناہ ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. نماز کے لیے قسم ساتے ہوئے اٹھنا, بیزارگی سے پڑھنا ہے, کیونکہ عام عمومی طور پر ہمیں نظر آتا ہے نماز تو پڑھ لیتے ہیں لیکن انتظار کیا ہوتا ہے, ابھی کیا ہے جی صلاۃ ہوئی ہے, ابھی کتنے منٹ ہیں جی 10 منٹ ہیں, ہاں چلو 10 منٹ اور کیرم کھیل لیتے ہیں. بالکل گھڑی تنگ ہو جاتی ہے, 1-2 منٹ کا فاصلہ ہے تو سوچتے ہیں کہ چلو جی آخری رکعت تو مل ہی جائے گی. پورا پلاننگ کے ساتھ پہلے ہی 4 رکعت ہیں تو آخری رکعت تو امام کے ساتھ مل ہی جائے گی, چلو 2-1 منٹ ہے تو نکلنا, اور صرف ایسے کہ ایک کسمساتے ہوئے ایک ایسی تنگی کے ساتھ اس کے اندر نہ خشوع ہو نہ خضوع ہو, یہ عام بات ہو گئی, لیکن یہ رب کے نظر میں خطرناک ترین گناہ ہے, منافقین کی نشانی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ, یہ منافقین جو ہیں جب بھی نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو کسمساتے ہوئے کھڑے ہوتے ہیں, گویا کہ صرف دکھانے کے لیے نماز پڑھ رہے ہیں, اندر سے کوئی چیز نہیں آ رہی ہے. اب آپ اپنے ہاتھ دل پہ رکھ کے سوچ لیں, کسی پہ طنز نہیں ہے, کون کون ہے جو دل کی رضامندی اور خشوع و خضوع کے ساتھ مسجد جا رہا ہے, اور کون ہے جو آج نماز پڑھ رہا ہے لیکن اس کے اندر خشوع نام کی کوئی چیز نہیں ہے, بس ایک مسلمان ہونے کے ناطے ادا کر رہا ہے, بس اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں ہے, تو یہ خود ایک کبیرہ گناہ ہے, کبیرہ گناہ ہے, منافقین کی نشانی ہے. اچھا اس سے بھی آگے ایک پہلو جسے ہم سمجھتے ہی نہیں ہیں گناہ, وہ کیا ہے, نماز سے پہلے وضو کرتے ہیں, وضو میں اتنے بے خیالی میں وضو کرتے ہیں بعض لوگ,
صحیح طور پر نہ ہاتھ دھوتے ہیں نہ ہی پر نہ چہرہ نہ کہنی تک نہ پاؤں، بلکہ وضو کے اعضاء میں بہت سے وہ عضو جو کہ ضروری ہے اس کا دھونا، لاپرواہی برتتے ہوئے نماز میں آ کے کھڑ جاتے ہیں اور اس کی جگہ خشک رہ جاتی ہے. اگر ناخن برابر جگہ بھی خشک رہ گئی تو اس کا وضو نہیں ہوتا، جس کا وضو نہیں ہوا اس کی نماز نہیں ہوتی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی سنگینی بتانے کے لیے جنگ کے موقع پر، یعنی سب جو وضو کر رہے تھے کون کر رہے تھے؟ مجاہدین، ہاں اللہ کی راہ میں نکلے ہوئے اولیاء تھے پورے، گویا کہ گھر بار چھوڑ کے اللہ کے راستے میں وضو کر رہے تھے جنگ کی حالت میں. تو اللہ کے رسول نے ایک منادی کرنے والے کو اعلان کیا کہ جاؤ اعلان کرو وضو کرنے والوں کے درمیان پھر کر. کیا اعلان تھا؟ ویل للعقاب من النار، ویل للعقاب من النار. لوگو یاد رکھو، اگر تمہاری ایڑیاں سوکی رہ جائیں گی تو کل اللہ تمہیں آگ میں ڈالے گا. جس کی ایڑیاں سوکی رہ گئی اس کے لیے خرابی ہے اور جہنم کی آگ ہے. کہاں پر اعلان ہے؟ جنگ کے زمانے میں مجاہدین ہیں، اللہ کی راہ میں نکلے ہوئے ہیں، نماز کے لیے وضو کر رہے ہیں. لیکن یہ خطرناک ترین گناہ، جو کہ انسان بہت معمولی سمجھتا ہے کہ ایڑیوں کو دھوتے ہوئے کبھی پلٹ کے دیکھتا بھی نہیں کہ پورا پاؤں ٹخنے تک پورا دھلا ہے یا نہیں، ایسے ہی سامنے سے کیا ہے ٹیپ کے سامنے کیا ہے سامنے سے چند پانی کے قطرے ڈالتا ہے اور نکل کے آ جاتا ہے پچھلا. اگر دیکھیں گے، میں نے کئیوں کو نماز پڑھتے ہوئے آنکھوں سے دیکھا ہے کہ ان کی پیچھے کی پٹلی پنڈلی کیا ہے سوکی ہوئی ہے اور وہ نماز پڑھ رہا ہے. اگر پنڈلی کا خیال نہ رکھا جائے تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جہنم کی آگ کے لیے تیار ہو جاؤ. خطرناک ترین گناہ ہے، اسے لوگ بہت معمولی سمجھتے ہیں، کوئی احساس ہی نہیں ہوتا ہے. وضو میں بھی اتنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تنبیہ اور خطرناکی بیان کی. پھر آگے چلو، نماز کے اندر، نماز کے اندر اوپر کی طرف نگاہ اٹھانا بار بار خطرناک ترین گناہوں میں سے ایک گناہ ہے، جس کو اللہ کے رسول نے فرمایا اگر اللہ تبارک و تعالی کا غصہ اگر اس پر پڑے گا تو وہ آنکھوں کو ہی نکال کے لے جائے گا، اس کے اندھا کر کے چھوڑے گا اس کو. نماز میں نیچے نگاہ رکھنا بدرجہ اولا بہت بہتر ہے، خاص کر اگر صحیح طور پر نشان بدل بنا کے بتایا جائے تو وہ سجدے کی جگہ ہے. لیکن اس کے علاوہ ادھر ادھر دیکھنا بالکل خشوع کے خلاف ہے. لیکن آسمان کی طرف جو بعض لوگ کیا کرتے ہیں، پڑھتے پڑھتے یوں بولتے ہیں جیسا کہ اللہ کو پکار رہے ہیں. ان بعضوں کی عادت یہ ہوتی ہے کہ ہم اوپر دیکھیں تو اللہ اور متوجہ ہوگا، جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اوپر دیکھنے والا نماز میں کوئی بندہ ہے تو یاد رکھو اتنا بڑا خطرناک گناہ ہے کہ اگر اللہ چاہے تو اس کے پورے نگاہوں کو پکڑ لے اور اندھا بنا دے. جو کہ ہم سمجھتے ہیں گناہ کیا، بلکہ ہمیں تصور میں بھی نہیں ہے یہ چیزیں، کوئی بولتا بھی نہیں بتاتا بھی نہیں اصل میں. اسی وجہ سے میں ان چیزوں کو لا رہا ہوں جو عام طور پر لوگ گناہ میں کیا بلکہ شمار بھی نہیں کرتے کسی ناحیے سے. میں ان چیزوں کو آپ کے اندر لا رہا ہوں کہ احساس پیدا ہو جائے کہ نماز میں یہ چیزیں بہت خطرناک ہیں، اور اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وعید سنائی ہے. اور اس کے بعد آئیے، نماز کے بعد انسان اپنی زندگی کے معاملات کی طرف متوجہ ہوتا ہے. میں کم کم اس لیے بیان کروں، اگر آخری میں وقت بچے گا میرا تو میں انشاءاللہ تفصیلاً بیان کروں گا اور بھی بہت سی چیزیں. میں ایک ایک ٹاپک کے تحت صرف چند چند چیزیں لا رہا ہوں، اس وجہ سے کہ پہلے میں ٹاپک کو پورے کور کروں. معاملات کی حیثیت سے سب سے پہلی چیز جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خطرناک ترین بتایا اور اسے آج لوگ معمولی سمجھنے لگے ہیں، وہ چیز ہے میاں بیوی کے معاملات. ایک ایک کے معاملات لاؤں گا درمیان میں، لیکن پہلا جوڑے سے شروع کرتا ہوں. میاں بیوی کے معاملات میں، میاں بیوی کے حقوق میں، میاں بیوی کی جنسی زندگی میں، یہ مت سمجھیے کہ کوئی بے حیائی ہے، بالکل یہ حق ہے
اور اللہ حق بات کہنے سے نہیں شرماتا اور ہمیں بھی حق بات بولنے سے کوئی شرم نہیں ہے کہ جب تک ان باتوں کو واضح نہ کیا جائے بندہ اس میں مبتلا رہے گا اور گناہ بھی نہ سمجھے گا. اور یاد رکھیے یہی وہ چیزیں جس کی وجہ سے ازدواجی زندگی بھی خراب ہوتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آخرت کی زندگی بھی خراب ہوتی ہے. گناہوں میں بندہ پڑتا ہے خطرناک ترین گناہوں میں سے جسے لوگ معمولی سمجھتے ہیں. معاملات کی حیثیت سے پہلا گناہ یہ ہے کہ میاں بیوی کا جو آپسی تعلقات ہے ان آپس کے تعلقات کی چیزوں کو بعد میں مجلس میں ذکر کرنا یہ خطرناک ترین گناہ ہے جو آج عام ہو چکا ہے. ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا شخص اللہ کی لعنت اور عذاب کا مستحق ہے جو کہ راز کی باتوں کو جو بیوی کے ساتھ وہ رات میں کرتا ہے صبح اپنے دوستوں میں افشاں کرتا ہے. یعنی جو معاملات اس وقت کے ہوتے ہیں اس کو بیان کرنا یا بولنا خطرناک ترین گناہوں میں سے ایک گناہ ہے. اس کو آج فیشن بنا دیا گیا ہے. بیوی تیرے ساتھ کیسا سلوک کرتی دوست احباب میں بیٹھ کر کیا ہے یہ لوگ باقاعدہ طور پر ڈسکس ہوتی تیری بیوی کیسا کرتی لا حول ولا قوة. ویسے ہی عورتیں اپنے شوہروں کے سلسلے میں ایک دوسرے سے گفتگو کرتے ہیں میرا شوہر یوں کرتا ہے تیرا شوہر کیسے کرتا ہے. ان چیزوں کو علانیہ بات کرنا یہ ایک تو بڑی شرمندگی کی بڑی بے حیائی کی بات ہے. یہ تو ایک طرف لیکن جن کو لوگ معمولی سمجھ لیے ہیں اس وجہ سے کہنا پڑتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے کہ اس خاص حالت کی باتیں کبھی کسی کے ساتھ بیان نہ کرو شیئر نہ کرو ورنہ تم بے حیا بھی ہوگے اللہ کی لعنت کے گرفتار بھی ہوگے. یہ چیز آج ہمارے درمیان بڑی عام ہو چکی ہے بڑی عام ہو چکی ہے. اور اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی بندہ اگر اپنی بیوی کے مقعد میں زنا کرے یعنی جمع کرے آگے کی طرف سے کرنا کسی بھی حالت میں کرے آگے سے کرے پیچھے سے کرے لیکن آگے لیکن پاخانے کی جگہ اللہ کے رسول نے صاف کہا اس پر ملعون ہے بندہ وہ ملعون ہے وہ ملعون ہے جو دبر میں کیا ہے نکاح کرے. آج یہ بھی کیا ہے ہمارے اندر بڑھتی ہوئی آگ کی طرح بڑھ رہا ہے خاص کر یہ نیٹ وغیرہ میں فحش پکچروں میں پڑھ کے بندے اپنی بیویوں کو کبھی مجبور کرتے ہیں تو جنوں کو مجبور کیا گیا ان کے لیے بھی جائز نہیں ہے اور جو مجبور کر رہے ہیں وہ بھی کان کھول کے سن لیں. یہ ملعون شدہ افراد کی نشانی ہے. یہ خطرناک ترین گناہوں میں سے ایک گناہ ہے کہ بیوی کی جمع کی جگہ کو چھوڑ کر آپ پیچھے سے کریں. اور اس کو بعض لوگ حلال تک لانے کے لیے یہ آیت پیش کرتے ہیں سورہ بقرہ کی کہ نساؤکم حرص لکم فأتوا حرصکم انا شئتم وقدموا لانفسکم. تمہاری عورتیں تمہاری کھیتیاں ہیں تم جیسے چاہو ان کے ساتھ آؤ ان کے پاس آؤ. تو اب یہ عموم ہے. تو بعض لوگوں نے جو کہ مغربی تہذیب سے متاثر اور بے حیا ہیں انہوں نے اس آیت سے استدلال کرنے کی کوشش کی اور کہا کہ دیکھو اللہ نے کہا کہ کھیتیاں ہیں جیسے چاہے آؤ تو ہم آگے سے کریں پیچھے سے کریں کوئی مسئلہ نہیں. تو یاد رکھیے کہ اسی کی تفسیر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ چیز اللہ تبارک و تعالی نے اس وجہ سے فرمایا کہ کھیتیاں ہیں جیسے چاہو آؤ تو مطلب یہ ہے کہ تم آؤ پیچھے سے آؤ کیا ہے سامنے سے لیکن دخول سامنے ہی میں کرو. اگر تم پیچھے دخول کرو گے تو یہ حرام ہے یہ حرام ہے یہ حرام ہے کبیرہ گناہوں میں سے ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تین اشخاص ایسے ہیں جن سے اللہ نہ کلام کرے گا نہ انہیں پاک کرے گا. جن سے اللہ کلام نہ کرے گا نہ پاک کرے گا وہ جنت میں کبھی داخل نہیں ہو سکتا. اس میں اللہ کے رسول نے فرمایا ایک وہ جو اپنی بیوی کے دبر میں جمع کرے. آج کیا ہے فلمی دنیا ہے آج کیا ہے فحاشی ہے اریانی ہے. نوجوان تو کیا بے راہ رو ہو چکے ہیں. ایک تو وہ بے راہ روی ہے جو کہ آزادانہ زنا کی شکل میں ہے. ایک وہ بے راہ روی ہے جو نکاح میں کر کے لائی ہوئی عورت سے کرتے ہیں یا جبرن یا عورت مرد خواہش کر کے کریں. تو یاد رکھیے دونوں گنہگار.
دونوں گنہگاروں. اور اسی طرح معاملات میں میاں بیوی کے تعلقات میں سے ایک بہت بڑا گناہ جو عام ہے وہ گناہ کیا ہے؟ حیض کی حالت میں جمع کرنا. اسے لوگ معمولی سمجھتے ہیں. حالت حیض میں جمع سے اللہ کے رسول نے روک دیا اور اللہ نے بھی روک دیا صاف آیت میں سورہ بقرہ کے اندر. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ, لوگ پوچھتے ہیں یہ حیض کی حالت میں کیا کریں بیوی کے ساتھ. قل, کہہ دیجئے, ہوا اذى, وہ گندگی ہے. فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ, وہ جب تک کہیں حیض کی حالت میں رہیں ان سے الگ رہو. فَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ, تم قریب نہ جاؤ یہاں تک کہ وہ غسل کر لیں. صحیح ترین ترجمہ یہی ہے کہ طہرن کا مطلب خالی حیض کا ٹھہر جانا نہیں ہے, بلکہ طہرن کا مطلب یہ ہے کہ حیض ٹھہرنے کے بعد نہا لینا, نہا کر جب پاک ہوتی ہے پھر ملنا ہے. یہ ہمارے آبا و اجداد میں اسلاف میں یہ بولنا ہی نہیں پڑتا تھا, اتنے شرمندہ لوگ تھے. لیکن آج بے باکی ایسی ہے کہ کئیوں کے ایسے حالات مجھے فون پہ بھی آتے ہیں, اور کئی بدبخت لوگ ایسا بھی کر لیتے ہیں کہ نکاح ہی حیض کی حالت میں کر دیتے ہیں. حالانکہ جائز ہے, بچی کا نکاح کب فکس کیے ماں باپ پوچھے بھی نہیں دیکھے بھی نہیں, اس دن فکس کر دیے جب جس دن اس کا حیض شروع ہو رہا ہے. اب نیا نیا جوڑا ہے, گھر آیا ہے, امنگ و خواہشوں سے ہے, اب بندہ سات دن تک نیا نوش روکے کہاں سے روکے؟ ہاں جی, آج کی تو جلدی, ہر معاملے میں جلد بازی ہے نوجوانوں کی. کہاں وہ تحمل, کہاں وہ بردوباری جو ہمارے اسلاف میں تھی. اور ماں باپ اس کو کوئی بڑا خیال بھی نہیں کرتے, حالانکہ غلط نہیں ہے, شادی کر سکتے ہیں, بالکل جائز ہے. لیکن بیوی کو یہ کہنا ضروری ہے, پہلی رات ہی کیوں نہ ہو وہ اپنے شوہر کو بتایا کہ بھائی میں حالت ہے آپ کو قریب نہیں آنا چاہیے. بتانا چاہیے, کتنی شرم ہے, لیکن شریعت شرماتی نہیں. تو ماں باپ کو بھی پہلے سے سوچ سمجھ کے ڈیٹ فکس کرنی چاہیے, لیکن شادی بالکل جائز ہے. لیکن یہ بات اگر شادی کی نہیں ہے, عام ہے حالات میں, کبھی جوش مارا, کبھی کیا محبت بڑی, کبھی سر سپاٹے کو نکلے, نہ دیکھا آؤ دیکھا, نہ تاؤ دیکھا, آپ نے جمع کر ڈالی, لیکن وہ چیختی رہی میں حالت حیض میں ہوں, تو گناہ پورا کا پورا شوہر پر جائے گا, بیوی بری اس ذمہ ہے. لیکن دونوں نے خواہش کے ساتھ اس پر عمل کیا ہے تو دونوں کا گناہ برابر برابر ہوگا. اور یہ گناہ اتنا ہے کہ اس پر حد کے طور پر اللہ کے رسول نے جرمانہ بھی عائد کیا ہے. تو اسی وجہ سے علماء پر یہ بات کہے بہت زیادہ صحیح اور اختلاف کے باوجود مسلم رہی کہ حیض میں اگر کوئی جمع کر لے تو اس پہ کفارہ ہے. صحیح ترین قول کے مطابق کفارہ ہے, اگر کوئی بندہ ایسا کر گیا تو کفارہ ادا کرنا ہے اس کو. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا کفارہ آدھا دینار, بعض روایتوں میں آیا ہے ایک دینار. ابھی ایک دینار کی قیمت کتنی ہوتی ہے پتہ ہے؟ آج کے لحاظ سے 4 گرام 25 یونٹ 25 ملی گرام, یعنی 4.25 گرام کا ایک درہم ہے, 4.25 گرام کا ایک درہم ہے, ایک دینار ہے. درہم تو چاندی کا ہوتا ہے, یہ سونے کا. 4.25 گرام کا سونے کا ایک دینار ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا غلطی سے اگر تم حیض کی حالت میں کر لیے, جمع کر لیے اپنی بیوی سے, تو تم پہ کفارہ ہے. تو ایک گرام 3000 روپیے بھی رکھو, 4×3 = 12,000 روپیے, اور 25 گرام کا 1000 ملا لو, 13,000 روپیے کا صدقہ کرنا آپ پر واجب ہوتا ہے. اور لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہے کہ کئی مرتبہ کر جاتے ہیں اور اسے گناہ بھی نہیں سمجھتے, جبکہ شریعت نے ہمیں بتایا ہے کہ حیض کی حالت میں جمع کرنا حرام ہے. اگر ولو بالفرض کبھی ہو گیا تو اس پہ کفارہ ہے. کفارہ ایک دینار کا کفارہ ہے. ایک حدیث میں نصف دینار کا, تو نصف کا بھی کم از کم 5000 روپیے بنتے ہیں جن کو صدقہ کرنا پڑے گا. اب سوچ کے اپنے حالات درست کرو. جنہوں نے کبھی زندگی میں کیا ہے اور انہوں نے اس کو گناہ ہی نہ سمجھا تو توبہ کرو, اور کفارہ اگر کتنی مرتبہ کیا یاد ہے تو اس کے حساب سے کفارہ ادا کرو. اتنا پیسہ نکلوانا چاہیے تاکہ آپ بری الذمہ ہو جائیں, لیکن کل قیامت کے دن رب العالمین آپ سے پوچھے. معاملات کی حیثیت سے جنہیں لوگ معمولی سمجھتے ہیں لیکن وہ گناہ بہت بڑے ہیں, جن پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تنبیہ کیے,
میں نے کیا ہے ایک جوڑی سے شروع کیا اور ذہن میں رکھی ہے بات کو، میں آگے لے جا رہا ہوں بات. تو سب سے پہلی چیز یہ سمجھو کہ دوبر میں کرنا حرام ہے. نمبر دو، حیض کی حالت میں کرنا کفارہ ہے، حرام ہے، بڑا گناہ ہے. نمبر تین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو اللہ تبارک و تعالی نہ رحمت کی نگاہ سے دیکھیں گے نہ اس کو اللہ تبارک و تعالی پاک کریں گے جس کے سامنے اس کی بیوی اور اس کے اہل و عیال بے حیائی کا کام کریں اور وہ خاموشی سے دیکھتا رہے، اور فرمایا کہ یہ دیوس ہے. تیسرا، جو کہ ہم معمولی سمجھتے ہیں اور رب کی نگاہ میں بہت بڑا گناہ ہے، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ بیوی اور بچوں کی طرف سے بے حیائی کو برداشت کرنا، بے غیرت بن جانا، غیرت کا چلے جانا، جو کہ بالکل آج عام بن چکا ہے اور اس کو وہ کبھی گناہ سمجھتا ہی نہیں ہے. خود کی بیٹی ہے، بوائے فرینڈ کے ساتھ خود باپ کے نظروں کے سامنے بیٹھ کے جاتی ہے، باپ مسکراتا ہے، میری بیٹی دیکھو کتنا اچھا کام کر رہی ہے آلہ. یہ دیوس ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیوس شخص کو اللہ رب العالمین جنت کی خوشبو بھی نہیں سنگائے گا جبکہ اس کی خوشبو 500 سال کے مسافت سے سونگی جا سکتی، اتنا دور اس کو رکھے گا. یہ تو باپ کا معاملہ. بعض لوگ بیوی کی طرف سے اتنے لاپرواہ ہوتے ہیں کہ باقاعدہ طور پر خود اپنے میکے میں، خود اپنے گھر میں، خود اپنے کہ سسرال میں لے آ کے کہتے ہیں دیور سے مسافہ کرو، جیٹ سے مسافہ کرو، ورنہ تو میں ناراض ہو جاؤں گا. یہ فحاشی کو خود پھیلاتے ہیں. یاد رکھیے، کسی غیر مرد سے مسافہ کرنا عورت کا، اور عورت مرد کا کسی غیر عورت سے مسافہ کرنا حرام ہے، حرام ہے، حرام ہے، اور کبیرہ گناہوں میں سے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے اپنی پوری زندگی میں کسی سے مسافہ نہیں کیا، حالانکہ اللہ کے رسول کو کبھی کوئی اس نیت سے دیکھ سکتا ہے یا اللہ کے رسول دیکھ سکتے ہیں؟ وہ تو باپ کے برابر کا درجہ ہے پوری امت کے لیے، ان کی بیویاں مائیں ہیں ہمارے واسطے. وازواجہ امہاتہم، اتنے پاک طینت، اتنا پاک خیال ہونے کے باوجود بھی اللہ کے رسول نے پوری زندگی میں کسی بھی غیر محرم عورت سے مسافہ نہیں کیا، اور اللہ کے رسول نے صاف کہا کہ میں غیر عورتوں سے مسافہ نہیں کرتا ہوں. یہ پیر ملا جو بھی کہیں، جیب بھرو مولوی بیٹھے ہوئے ہیں جو اندر لا کے بلا کے کہیں مسافہ ہی نہیں ہے، سب کچھ چٹ کر جاتے ہیں. ان بدبختوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ سب سے بڑے پیر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی عورت کو نہ تنہا بلایا نہ مسافہ کیا. صاف کہہ دیا، میں زبانی بیعت لیتا ہوں. حالانکہ بیعت کے لیے ضروری تھا کہ ہاتھ میں ہاتھ لے کے کیا ہے بیعت کی جائے، مردوں کی بیعت ایسے ہی ہوتی تھی. تو اللہ کے رسول عورتوں کا لیتے کوئی حرج نہیں تھا، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ میرے لیے بھی نہیں، تمہارے لیے بھی نہیں، میں خود نہیں کرتا ہوں. اور آج بے حیائی کی انتہا یہ کہ خود شوہر لے کے جاتا ہے اپنے گھر والوں میں اور بڑوں سے مسافہ کرواتا ہے. کوئی ہے کہ بہت بڑا ہو گیا، جیٹ کے معاملے میں بڑا بھائی ہے، گھر کا بڑا ہے، وہ تو کیا ہے اپنے بھائی کی بیوی کو مسافہ ہی نہیں ہے بلکہ سر پہ ہاتھ رکھ کے دعائیں بھی دیتا ہے، پتہ نہیں اندر کیا کیا دعائیں کرتا ہے. اور یہ ادب سمجھتے ہیں، یہ ادب سمجھتے ہیں، گھر کا ماحول ایسا ہے. اگر بیوی کیا ہے قرآن و سنت کی پیرو ہے، دیندار ہے، منع کرتی ہے تو طلاق تک نوبت پہنچ جاتی ہے، تو نے میرے گھر والوں کی عزت نہیں کی، تو ایسا سوچتی ہے؟ ہم تو ان کو بڑا سمجھتے ہیں. حالانکہ یاد رکھ لیجئے، یہ بالکل دیوسیت کی نشانی ہے کہ خود فحش پھیلاؤ. نہ جیٹ سے مسافہ ہو تک سکتا ہے، نہ دیور سے مسافہ ہو سکتا ہے، نہ کوئی دوست سے مسافہ ہو سکتا ہے. بہت سے تو ایسے ہیں جو اپنے خاص دوستوں کے سامنے باقاعدہ بلا کے کہتے ہیں بیوی کو کہ چائے لا کے رکھو، کون سے لباس میں؟ وہی گھر میں پہنی ہوئی وہی لباس میں. اگر وہ پردہ کرتی ہے یا نقاب لیتی ہے تو کہتے ہیں کہ میرے دوستوں کے سامنے تم نے کیا ہے رسوا کر دیا مجھے، اور دوست بھی مڑا اڑاتے ہیں کہ کیا ہے یہ تیری بیوی،
ایسی دقیانوسیت پرانی ہے کہ ہمارے سامنے پردہ کرتی ہے کہ ہم اتنے غلیظ خیالات کے کیا, تو اسے اور چڑھ جاتا ہے. یاد رکھیے یہ تمہاری اپنی معاشرت ہوگی لیکن شریعت کی نہیں, یہ سب کبیرہ گناہ ہے. اگر دوست احباب کتنے کلوز کیوں نہ ہو تمہارے, بیوی کے تو نہیں ہیں, اور بیوی کو پردے میں رکھنا ضروری ہے. اور جن بیویوں کو خود از خود نہیں بلایا جاتا, بعضوں کی بعض عورتوں کی خصلت ہے کہ مرد ساتھ میں ہو لیکن تول مول ہو رہا ہے, دکاندار سے بات چیت ہو رہی ہے, فلاں سے بات, کون آگے؟ بیوی آگے, شوہر خاموش. یہ بھی ایک دیوسیت کی نشانی ہے. یہ اور بات ہے کہ ان کی اپنی چیزیں خریدنا ہے, کچھ پوچھنا ہے, یہ اور بات ہے. لیکن شاپنگ میں ہم نے دیکھا ہے بہت سے کیا ہے, جتنا بھی کرتی ہیں جو کچھ بھی بات چیت ہے سب کچھ کیا خواتین کرتی ہیں, گھر کی بیویاں کرتی ہیں, اور یہ بیٹھ کے بڑا آرام سے تماشا دیکھتا ہے. اچھا کہ کیا ہے, بلکہ چوڑیاں وغیرہ پہنانا, حیدرآباد میں تو میں نے خود سنا تھا عید کے قریب باقاعدہ طور پر کیا ہے بڑے بڑے دکان لگتے ہیں اور وہ ہاتھ پکڑ کے چوڑیاں بھی پہناتا ہے, یا کبھی ہاتھ پکڑ کے گھنٹوں اس کے ہاتھ میں مہندی بھی ڈلواتا ہے, اور بھائی خود ساتھ میں آ کے کھڑا ہو کے اپنی بہن کو مہندی دلوا کے لے جاتا ہے. واہ کیا تہذیب ہے, کیا تہذیب ہے جس کو ہم نے تہذیب بنا لی. عید منانے جا رہے ہیں, یہاں جہنم کا کام کر رہے ہیں. یہ غیر مرد کے ہاتھوں میں ہاتھ دے کے وہ گھنٹوں اس کے ہاتھ میں مہندی ڈالے, اور جو ساتھ میں وہ کھڑا ہو کے خود دیکھے ماشاءاللہ میری بیوی کو کیسے تیار کر رہا ہے, بہترین ہے. ہاں وہ تیار کراتے ہوئے کتنا مزہ خود لیتا ہے, یہ تو ضرورت ہی نہیں ہے بولنے کی. یہ سب زیوسیت کے علامات ہیں, اور دیوس شخص کے لیے دو بڑی بڑی باتیں اللہ کے رسول نے فرما دی. یاد رکھ لیجیے, یہ لفظ یاد کر لیجیے, دیوس نہ بننا, غیرت مند بنو, غیرت کی زندگی گزارو. وہ زندگی سے کوئی زندگی ہی نہیں ہے جو کہ کیا ہے غیرت نہ ہو. نہ مرد بن کے زندگی نہ گزارو, مرد بنو. اور غیرت کی زندگی یہ ہے کہ تمہارے لیے وہ صرف حلال ہے, جیسے مخصوص وہ تمہارے لیے ہے, وہ غیر کے لیے کوئی کام ہو تو تمہارے اندر غیرت آئے, حمیت آئے. تو دو باتیں بڑی حد تک اللہ کے رسول نے صاف کر دی, ایک دیوس ملعون ہے, ایک دیوس ملعون ہے, اور دوسرا کیا ہے, وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکے گا, وہ دیوس ہے. اور دیوس کی کیٹیگری میں آج عام طور پر جسے ہم گئے بہت معمولی سمجھتے ہیں, وہ گناہوں میں سے کیا کیا گناہ ہیں؟ نمبر ایک, اپنے ہی رشتہ داروں یا سسرالی طور پر جو ہیں ان سے کیا ہے بلا حجاب کا آنے کا کہنا, دیور ہے, جیٹھ ہے, فلاں ہے, بھائی جان ہے, فلاں ہے, بھائی جان بھائی جان بول کے پورا جان ہو جاتا, جان ان کی نچھاور ہو جاتی پھر بھی بھائی جان بنے رہتے ہے نا, کہ بھائی جان, دیور, جیٹھ, یہ چیزیں ہیں جو شوہر خود کرواتا ہے. نمبر دو, دیوسیت میں سب سے بڑا اعلی کار کیا ہے, عورت کی طرف کی جو شادی سے پہلے کی چیزیں ہیں کزنز, وہ جب آتے ہیں تو شوہر بیٹھا ہوا ہوتا ہے اور یہ کزنز سے پورے ملاقات کیے جاتی ہے, ہاتھ ملاتی ہے, ہنس ہنس کی باتیں, پھر تعریفات ہیں, بھابھی کیا خوبصورت لگ رہی ہیں آپ اس لباس میں, ہاں اچھا اچھا ماشاء اللہ جزاک اللہ, یہ گویا کہ کیا ہے بہت بڑا کیا ہے دعا دے رہا ہے بندہ, حالانکہ جہنم کی وعید ہے اس کے لیے. اور یہ شوہر بیٹھا دیکھ رہا ہے اپنی بیوی کو سیدھے طریقے سے آرام اطمینان کے ساتھ, اگر کچھ پوچھ بھی لیا جائے تو میاں بیوی میں کیا جی میرے کزن جی بچپن سے مجھے دیکھتے آتے ہیں, تو اس کا مطلب یہ کہ حلال ہو جاتا. دلیل ہے یہ کوئی کہ بچپن سے دیکھتے آتے ہیں تو حلال ہو گیا؟ یہ دلیل ہے کوئی؟ پتا نہیں بچپن سے دیکھتے آتے آتے کیا کچھ ان کے دماغوں میں ان کے خیالات میں اچھل رہا ہے کود رہا ہے. آپ کو پتا بھی ہے کزن کزنس کے کتنے معاملات ہیں جو آگے چل کے کیا ہیں کبھی گندگی پہ ختم ہوتے ہیں, کبھی زندگی برباد کر کے چھوڑ دیتے ہیں. تو کزنس کیا ہیں؟ محرم نہیں ہیں, ان سے پردہ ہے. ہاں بڑے ہونے سے پہلے, بڑی ہونے سے پہلے آپ نے دونوں نے کھیلا ہو ایک ہی آنگن کے اندر, آپ دونوں نے کیا ہے اپنے طور پر کہیں گھوما ہو پھرا ہو, یہ الگ چیز ہے, وہ شریعت جائز کہتی ہے اس کو. لیکن جب بالغ ہو جائے پھر اس کے بعد سے تو پردہ ہے, طلاق دیکھا ہو اس نے تمہیں, کزن کزن ہے اور وہ محرم ہے, اس سے تو تم کوئی چیز کیا ہے پھر
بے پردگی نہیں ہو سکتی. تو ایک یہ کہ بیوی کی طرف سے ہوتا ہے معاملہ کہ وہ کہے کہ میرے کزن سے میرے کزن سے, حتیٰ کہ میں نے دیکھا ہے بہت سے اچھے اچھے توحیدی گھرانوں میں بھی کزنز بیڈ روم میں ہیں, شوہر باہر کا ہے سعودیہ میں. لو کیا کہتے کزنز کہتے, بول کو گیا کہتے جانے نہیں, کیا بھی رہا تو بھابھی کی حاجت تمہیں پوری کر لینا, میں ذرا جا پاتا ہوں دو سال کے واسطے, ہے نا, نہیں بول کو جاتا کہتے باقاعدہ پوری اجازت دیکھو. تو بعض عورتوں کو جب بولا جاتا ہے تو انہوں نے میری شوہر سے میں نے اجازت لے لی ہے, اچھا شوہر اجازت دے دے زنا کر لے تو زنا حلال ہو جائے گا تجھے, ہے یہ کیا بدتمیزی بنا رکھا ہے. اس چیز پر خیال کرو مسلمانوں, یہ دیوسیت کی نشانی ہے. نمبر تین, تیسرا سیکشن وہ ہے جو کہ شادی شدہ ہونے کے باوجود مرد کا اپنے طور پر اور عورت کا اپنے طور پر معاشقہ لڑانا. تو بڑی عام بات ہو گئی آج, ہاں شوہر ان کے کرتوت پہ منہ نہیں کھولتا اس واسطے کہ شوہر کو معلوم انہیں کتنے رکھے لگو ہے, بیوی اس کے کرتوت پہ منہ نہیں کھولتی اسے معلوم اس کے کتنے ہیں, دونوں کا چل رہا ہے, زندگی بھی ہے فحاشی بھی ہے, کوئی کان پہ جو نہیں رینگتی آسان طور پر اپنے اپنے یاروں میں مگن. ہاں اب تو کیا ہے جی سسٹم ہی آ گیا نا, باقاعدہ سوئپنگ وائف کہتے, سوئپنگ وائف, ہاں کیا کرتے کہتے مہینے کو ایک وارم کو ایک دن کو بدل لیتے کہتے, کیا بیویاں ایک پارٹی رکھیں گے, آؤ کھاؤ جس پہ ہاتھ پڑا جس کی بیوی لے جاؤ, میں کس پہ ہاتھ پڑا میں میری بیوی لے جاتا ہوں, کنڈیشن اپلائی, ہاں تین دن کے لیے ایک ہفتے کے لیے دو مہینے کے لیے جو بھی ہے تم جان کے آؤ میں جان کے آتا ہوں. یہ باقاعدہ طور پر چل رہا ہے بڑے بڑے کیا ہیں ہوٹلز کے اندر مسلمانوں کے اندر. میں پرسوں سفر میں تھا پٹنہ گیا ہوا تھا, حیدرآبادی لوگ تھے کچھ, انہوں نے باقاعدہ بتایا کہ حیدرآباد میں ایسے میٹنگز مسلمانوں میں بہترین ہیں, ایسے بہترین کہ انہیں عالی شان فائیو سٹارز ہوٹل میں بلایا جاتا ہے اور ہمارے اندر عام مسلمان. ہاں کیا کیا جائے جی, کہاں کہاں روئے, بد تہذیبی بے حیائی بدنگاہی کس حد تک آ چکی ہے. دیکھو یہ سب دیکھ کر برداشت کر کے بیوی بیوی بنی رہتی ہے شوہر شوہر بنا رہتا ہے, ان کے چیز میں کوئی چیز نہیں آتی. یاد رکھیے حرام ہی نہیں ہے, دنیا و آخرت میں تمہیں برباد کر کے رکھ دینے والی. آپ کو معلوم ہے شوہر گھر میں داخل ہوا بیوی فون پہ بات کر رہی ہے اور اس بدبخت کو اچھی طرح معلوم ہے کہ یہ اپنے پرانے عاشق سے بات کر رہی ہے لیکن یہ چھوٹ دیے بیٹھا ہوا ہے. کیوں, اس کی جب گرل فرینڈ سے اسے بات کرنے کی ضرورت پڑے گی وہ خاموش بیٹھے گی, ہے نا, زندگی چل رہی. حیران ہوتی ہے طبیعت, پھر مسلمان ہے نمازی ہے, میں تو حیران رہ گیا, مجھے بتایا گیا کہ نمازی ہے توحید پرست ہے لوگوں کو اسلام کی دعوت دیتا ہے لیکن کہتا ہے کہ آؤ بیوی بدل لیں, اپنی بیوی سے اجازت پوچھتا ہے بدل لیں گے بیوی. کیا بولیں گے, کہاں جائیں گے, کس پہ روئیں گے, کیسے بدبخت ترین افراد ہیں کیسے جان سکتے ہیں, نمازی ہے توحید ہے سب ہے لیکن یہ فحاشی میں بہت آگے ہے, میں نے دیکھا ہے. ان توحید پرستوں کے اندر فحاشی و عریانی کی چیزیں آگے بہت بڑھ جاتی ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ کیا ہے جی جنت کے تو وارث ہے ہی ہم, کیا مسئلہ ہے سب گناہ کر لیں گے. یاد رکھیے مسلمانوں یہ چیز اصل میں اصرار ہو گیا تو یاد رکھو ہو سکتا ہے رب العالمین تمہیں کیا ہے محروم ہی کر دے جنت سے. فحاشی و عریانی کی بڑی بڑی باتیں عام ہو گئی ہیں آج گھروں کے اندر, جس میں یہ تیسرا درجہ ہے دیوسیت کا. تین درجے میں نے بیان کیے ہیں,
ایک درجہ یہ ہے کہ مرد کیا قوانین ڈالے, مجبور کرے بیوی کو کہ اپنے بھائیوں سے اپنے خاندان میں بے پردہ گھومے یا ملے, یہ بھی دیوسیت کی نشانی. دوسرا یہ ہے کہ عورت اپنے خاندان سے کہے دیوسیت کے کام کرے, اپنے بے حیائی بے شرمی کے کام کرے, مرد دیکھتا رہے صرف اس نام پر کہ میرا خاندان ہے بھائی, میں پہلے سے ملتی آ رہی ہوں, میرا کزن ہے, میں اس سے گھنٹے گھنٹے پہلے بھی بات کرتی تھی, اب بھی بات کروں گی, ہم صرف دوستی کے ناطے میں ہیں. تو یاد رکھیے, یہ اگر اجازت دے بھی رہا ہے حرام ہے. نمبر تین, بے حیائی غیر مرد سے بیویاں ہو کر بھی مردوں کو گھور گھور کے دیکھنا. حالانکہ اگر شادی ہو گئی تو یاد رکھیے کوئی آپشن نہیں ہے مومنہ عورت کے لیے پھر کسی مرد کو شہوت سے دیکھنے کا. کیوں؟ وہ جب شادی میں آتی ہے تو اس کے لیے تو چار شادیاں ہیں نہیں, وہ ایک ہی ہے. والمحصنات من النساء الا ما ملكت ايمانكم كتاب الله عليكم, محسنہ سب کی سب عورتیں حرام ہیں تم پر, حرمت علیکم. اسی تسلسل میں اللہ نے کہا ہے جتنے بھی بیویاں ہیں اللہ نے کہہ دیا کہ وہ مردوں پر حرام ہیں. بیوی کسی کی ہو گئی قیامت تک کے لیے حرام ہے وہ, جب تک کہ شوہر نہیں مرتا. دو ہی آپشن ہے, طلاق دے یا مرے, یا اس کے بعد یا تو قیامت قائم ہو جائے. اگر بیوی ہونے کے باوجود بھی غیر مردوں کو شہوت کی نظر سے دیکھتی ہے, خواہش رکھتی ہے, مائل ہوتی ہے, زانیہ ہے, اور یہ بات آج بڑے دھڑلے سے ہو رہی ہے اس حد تک کہ معاشقہ بھی ہوتا, بات بھی بڑھتی, بعد میں اس حد تک بڑھتی کہ شوہر بولتی تمہیں پسند نہیں مجھے طلاق دو, تب جا کے کیا ہے یہ بدو جو ہے نا بے خوف بنا بیٹھا ہوتا ہے نا دیوس, اسے احساس ہوتا کہ بات کتنی آگے تک میں نے چھوڑ دیا. پہلے کنڈیشن میں رکوانے کے بجائے وہ تب آ کے کہتا کہ میں نے کیا کر دیا, لیکن تب تو ہاتھ سے جا چکا ہوتا, وہ ایک ہی ٹانگ پہ کھڑی ہوتی, وہ بھوت سوار ہوتا نا جس طرح, ویسے ہی یہ نشہ بھی سوار ہوتا ہے جو چھوٹتا نہیں ہے. وہ اب کہتی کہ گھر برباد ہو جائے, بچے چلے جائیں, ادھر ادھر ہو جائیں, کوئی پرواہ نہیں, میں اس کے ساتھ بھاگوں گی یا تو تم طلاق دو. اسی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو عورت بلا کسی عذر شرعی کے اپنے شوہر سے طلاق مانگے اس پر اللہ کی لعنت لعنت لعنت. آج یہ طلاق مانگنے کا رواج بہت آگے چلا گیا, بہت آگے. ذرا سا مس انڈرسٹینڈنگ, ذرا سی چھوٹی موٹی غلطی شوہر کی ہو جائے, وہ بولتی کہ طلاق دو یا تو میں خلا لے لیتی ہوں. اسلام میں تو جائز ہے. اور بعض سوشل طور پر اپنے آپ کو بڑے ترقی یافتہ سمجھنے والے لوگ کیا کرتے ہیں, ہاں یہ بہت اچھی چیز ہے لے لو, حالانکہ شرعن لینے والی کو اجازت ہے. تو شرعن کیا ہے اب سمجھو, شرعن کب طلاق مانگ سکتی ہے یا خلا لے سکتی ہے, جس کے لیے اللہ نے اجازت دی عورت کو, وہ کیا ہے شرعن؟ ایک, تمہیں شادی کر کو گئے انہیں نامرد نکلا, تب وہ لے سکتے, یعنی زوجیت ہی پوری نہیں کر رہا ہے, تب جا کے لے سکتے. نمبر دو, آپ کی جو ذمہ داری اس نے اٹھایا ہے کھلانا پلانا, یہ نہیں کر رہا ہے, آپ کو نہ خرچ دیتا ہے نہ اچھی چیزیں گھر میں رکھتا ہے کھائے پیئے, بھوکا مارتا ہے, ایسی کنڈیشن کے بھوک کے لالے پڑے ہوئے ہیں تمہارے واسطے, تو جو اپنی ذمہ داری سے مکرتا ہے تو وہ مانگ سکتی ہے. جو اس نے ذمہ داری لی وہ ذمہ داری پوری نہیں کر, وہ مانگ سکتی. نمبر تین, یہ خود بدبخت نشوز کرتا ہے, یعنی اس کے اندر ہی کیا ہے بدکاری عام ہو چکی ہے, ہزار لوگوں سے ہزار عورتوں سے تعلق رکھتا ہے, بیوی کو بھی پتا ہے اور بیوی نیک ہے, تب کہیں جا کے وہ کہہ سکتی تیری بدکاری نے تجھے کیا ہے اس لائق چھوڑا ہے, میں کیا ہے خبیث کے ساتھ نہیں رہ سکتا. الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات الطیبات للطیبین والطیبون للطیبات. پاک مرد کا پاک عورتوں کے لیے, پاک عورتیں پاک مردوں کے لیے, خبیث مرد خبیث عورتوں کے لیے, خبیث عورتیں خبیث مردوں کے لیے. اس یہ تین جواز کے علاوہ
کوئی اور چیز نہیں ہے جس سے وہ شرعاً خلع یا طلاق مانگے. آپ شادی شدہ رہتے ہوئے کسی غیر مرد سے آنکھ لڑائی, پھر عشق ہوا, مشق ہوا, فلاں ہوا, پھر بعد میں آگے چل کے بات چلی, اتنا پختہ ہو گیا کہ اپنے شوہر کو چھوڑنے میں راضی ہو گئی, اب بدبخت آ کے مانگتی ہے, تو یاد رکھیے وہ چیز اصل میں اس کے لیے حرام ہے. یہ عام ہو چکا ہے. عام مجھ سے سوال پوچھا گیا, مولوی صاحب انہیں بھی شادی شدہ, انہیں بھی شادی شدہ, بچے ہیں خود 10 10 11 12 سال, عمر ہو گئی 40 سے خبر میں کب پاؤں لٹکا کو مرنے جاتا ہے معلوم نہیں بڈھا, دونوں کو کیا ہوگا؟ کہتے عشق ہو گیا. کہتے اب اس کی راہ حل کیا ہے؟ مجھ سے سوال کر پوچھ. ہاں میں نے پوچھا کہ بھائی وہ شوہر والی ہو کہ آپ سے عشق لڑا رہی, صحیح ہے, بالکل صحیح ہے, اتنا عشق ہے اس کو میرے ساتھ کہ وہ اپنے شوہر کو چھوڑنے پہ تیار ہے, حل بتاؤ بس. کیسی بیویاں ہیں دیکھو, شادیاں ہو گئی, 15 15 10 10 سال گزر گئے, بچے ہو گئے, یہ فلم اور یہ انٹرنیٹ اور یہ سیریل کہیں کا نہیں چھوڑا اماں بہنوں. اصل میں بات یہ ہے, آج کے خبر میں لٹکے ہوئے بوڑھے کو بھی اتنا اشتعال دلاتا ہے ایڈ کہ وہ بھی سوچتا ہے کہ چند پریاں اس کے اوپر بھی گرے. بے حیائی کے آخری دہانے پہ. اور یہ سب چیزیں ہماری ازدواجی زندگی میں داخل ہو کے خاندانی نظام کو برباد کر رہی ہیں, برباد. جس گھر سے ایسا بچہ اٹھے جو اپنی میاں بیوی کو اس طرح کے غلط باتوں میں دیکھے اور فحاشی اور یعنی کی باتیں عام ہوتی رہیں ان کے درمیان, وہ بچہ آگے چل کے ولی بنے گا, اللہ کا صالح بنے گا, دیندار بنے گا, عالم بنے گا, یا گنڈا بنے گا؟ آج وہی نسل ہے جو تیار کر رہے ہیں ہم آگے چل کے. جو بچہ بڑا ہو کے سنے کہ اس کی عمر کا 5واں سال تھا یا 6واں سال تھا جب تیری ماں کسی اور کو پکڑ کے بھاگ گئی, تو وہ بچہ کیا سمجھے گا اپنی ماں کے بارے میں, اور وہ کیسے دیندار بنے گا؟ مائیں بھاگتی ہوئی نہیں شرماتی ہیں, لیکن یہ بات تو کم از کم ان کے پاؤں کو روک دے کہ بدبختو یہ تو سمجھو کہ کل وہ بڑا ہو اور اس کو بتلایا جائے تیری ماں تو وہ تھی جب تو 6 سال کا تھا تو کسی اور غیر مرد کے ساتھ بھاگ گئی تھی. شادی کے بعد صرف زندگی تمہاری اپنی نہیں ہوتی ہے, ایک پورے خاندان کی ہوتی ہے, ایک پورے پریوار کی ہوتی ہے, ایک پورا نظام ہوتا ہے اس کے پیچھے. اگر تم نے اس میں خلل ڈالا تو پورا نظام چوپٹ ہو کے رہ جاتا ہے. اپنی بیویوں کے معاملے میں الرٹ رہو, اور بیویوں سے کہتا ہوں کہ اپنے شوہروں کے معاملے میں الرٹ رہو, دونوں کے اوپر ذمہ داری. یہ بھٹکتا ہے وہ بھٹکتی ہے, یا یہ بھٹک سکتا ہے یا وہ بھٹک سکتی ہے. تمہارے اندر کا تعلق اتنا گہرا ہو کہ تم کلیریفیکیشن مانگو, فلاں کا نمبر کیوں آیا تمہارے نمبر پہ کال, کون عورت تھی جو بات کر رہی تھی, آزاد نہ چھوڑو, یہ حق ہے تمہارا, پرسنل ہے, تمہاری ہے وہ. تو شوہر کو پوچھنے کا بھی حق ہے, بیوی کو پوچھنے کا بھی حق ہے, غلط تعلقات استوار نہ ہوں. زندگی میں کیا ہے, بے حیائی نہ آئے, عریانی نہ آئے, گندگی نہ آئے. میاں بیوی کا تعلق اللہ تبارک و تعالی نے بڑا مکرم و معزز رکھا, اسلام اور شریعت نے اسے بڑا محترم قرار دیا. اس کی بنیاد پہ وراثتیں تقسیم ہوتی ہیں, اسی کے بنیاد پہ تمہارا مال تقسیم ہوتا ہے, اسی کے بنیاد پہ تمہارا نسب تقسیم ہوتا ہے, اسی کے بنیاد پہ تمہارے نام اوپر ہوتے ہیں. اس کو تم چوپٹ کر دو گے تو یاد رکھو پھر آنے والی نسلوں کو کوئی نہیں بچا سکتا تباہی کے دہانے سے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاملے میں بڑی بڑی تنبیہات کی ہیں. اچھا جی, ایک اور سلسلہ اسی میں سن لیجئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کوئی بندہ اپنے باپ کو جانتے ہوئے کسی غیر باپ کی طرف اپنے آپ کو منسوب نہ کرے, اگر کوئی کرے گا تو وہ جہنم کی خوشبو, جنت کی خوشبو بھی نہیں سون سکے گا اور جہنم میں پڑے گا اور اللہ تبارک و تعالی اس پر لعنت کرے گا. کیوں فرمایا یہ بات بھی؟ اسی وجہ سے کہ تمہارا نسب نہ بدل جائے.
آج ایک بات اور زیادہ کیا ہے، لے پالک متبنہ اڈاپشن کی ہے، اور اس میں دھڑا دھڑ کیا کرتے ہیں لوگ، جیسے ہی بیوی سے شادی کرتے ہیں یا کسی اور کا شوہر کا بچہ ہے یا کسی کو لیتے ہیں محبت میں، آ کے اسکول میں پیپرات میں گورنمنٹ کے پیپرات میں جا کے باپ کی جگہ اپنا نام لکھ کے آتے ہیں، حالانکہ صریح ترین گناہ ہے، کبیرہ گناہ ہے. آپ گارڈین میں نام لکھیں گے، باپ پہ نہیں. آپ پہلے دن سے اسے بتائیں گے میں تیرا باپ نہیں ہوں، میں نے تجھے لے کے پالا ہے، لے پالک ہے تو. حتیٰ کہ اس معاملے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تنبیہ کی گئی، جیسا کہ انہوں نے زید بن حارثہ کو بیٹا بنایا تھا مکی دور کے پورے سال. روایتوں میں آتا ہے کہ وہ زمانہ جو تھا، جو کہ زید بن حارثہ آئے تھے، وہ تقریباً 30 سال کے بعد کا زمانہ تھا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی 40 سال. پھر نبوت کی زندگی میں 13 سال مکی، پھر اس کے بعد مدنی زندگی میں احکامات نازل ہوئے، تو ایک بیٹے کا اعلان کر کے اللہ کے رسول کو 25 سال کے اوپر ہو چکا تھا کہ اللہ کے رسول نے زید بن حارثہ کا ہاتھ پکڑا، 25 سال پہلے کعبۃ اللہ میں گئے، اعلان کیا کہ یہ زید بن حارثہ نہیں ہے، آج سے زید بن محمد ہے، میرا بیٹا ہے، میں لے لیا ہوں اس کو، میں محبت کرتا ہوں. یہ کہہ کے 25 سال ہو چکے تھے جب یہ آیت اتری، تم نہیں لے سکتے. ادعوہم لآبائہم ہو اقسط عند اللہ فإن لم تعلموا آباءهم وإخوانكم في الدين ومواليكم، جو کچھ بھی کیا ہیں اصل باپ ہیں انہی کے نام سے پکارو. اگر باپ کا نام نہیں معلوم ہے تو قبیلے کا نام سے پکارو یا کوئی بھی جان پہچان کے نام سے پکارو، لیکن باپ کا نام نہیں دے سکتے. اسی وجہ سے زید ابن حارثہ، ان کے باپ کا نام حارثہ نہیں تھا، وہ قبیلے کا نام تھا، اس سے پڑ گیا انہیں بعد میں ان کا نام، لیکن زید ابن محمد کو خود اللہ کے رسول نے ہٹا دیا کہ آج کے بعد کوئی ان کو زید ابن محمد نہ کہے، میرا لے پالک بیٹا ہے، میرا اپنا بیٹا نہیں. تو ایک تو کیا ہے، لے پالک بیٹوں کے سلسلے میں صاف احکامات آ گئے کہ اپنی نسبت دے نہیں سکتے، اور دوسرا ان لوگوں کے سلسلے میں جو جانتے ہیں کہ یہ میرا باپ نہیں ہے، زنا کی اولاد ہے اور منسوب کرتا عزت کے لیے معاشرے میں باپ کی طرف، تو اللہ کے رسول نے کہا کہ جو جانتے بوجھتے کسی اور باپ کی طرف نسبت کرتا ہے وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. اور اس سے کیا کچھ ہو رہا ہے معاشرے میں بگاڑ. یہ بندہ شادی کرتا ہے کمانے جمانے کے لیے چلا گیا، 200 سال میں ایک مرتبہ صرف ایک وزٹ، وہ بھی 15-20 دن کے لیے، بقیہ سب کون جی کر رہا ہے، کوئی دوسرا اس کا دوست ہے جو گھر میں پورا کر رہا ہے، بچہ کس کے نام کا ہو رہا ہے، شوہر کا ہو رہا ہے. کتنی عورتوں نے کیا غلاظت کو اپنے دامن میں سمیٹا اور نام شوہر کا دے دیا، کبیرہ گناہوں میں سے گناہ. اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ میاں بیوی کے تعلقات کے سلسلے میں اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شریعت اتنی حساس ہے کہ کہا کہ تم چھوڑ کے نہ جاؤ. حضرت عمر نے تو پابندی لگا دی، 4 مہینے سے زیادہ کوئی چھوڑ کے نہیں جانا چاہیے، بس آخری مدت 4 مہینے. 4 مہینے میں ایک مرتبہ بیوی کے ساتھ رہنا لازم ہے. انہوں نے فوجیوں پر بھی یہ حکم لگا دی، وہ فوجی جو جہاد فی سبیل اللہ میں تھے ان کے لیے بھی حکم لگا دیا کہ 4 مہینے سے زیادہ نہیں. کیوں؟ عورت کا حق ہے، اگر تم نہیں دو گے تو وہ ادھر ادھر تو مارے گی آنکھ، وہ کوئی مشن تو تھوڑی ہے، وہ بھی ایک جان ہے، اس کا حق اس کو دینا ہے. اور تیسری بات اور اسی سلسلے میں میں بتا رہا ہوں، کیونکہ میں ازواجی زیادہ کیوں بتا رہا ہوں کہ غلطیاں اس میں کوئی بولتا نہیں، یہ مسئلہ ہے. تیسری بڑی چیز یاد رکھیے، بیوی کتنی ناراض ہے فلاں ہے، شوہر نے یہ کیا وہ کیا وہ کیا، وہ الگ بات ہے، لیکن رات کے موقع پر یا دن کے موقع پر، کوئی بھی موقع پر، اگر وہ بستر پہ بلائے اور بیوی صرف اس غصے کی وجہ سے انکار کر دینا، اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ ملائکہ اور پورے اس پر لعنت بھیجتے رہتے ہیں جب تک کہ وہ اسے منع نہ لے. آج یہ بھی کیا ہے فیشن بیویوں میں بڑا عام ہو چکا، شوہر بلائے تو انکار کر دے، کہنا مجھے موڈ نہیں، کہنا کیا ہے کہ مجھے کیا ہے، تم نے ناراض کیا نا میں نہیں آؤں گا، مجھے فلاں چیز لے کر نہیں دینا میں تمہارے بستر پہ نہیں آؤں گا،
یا بنا بتائے کیا ہے، تکیہ اٹھائی دوسرے روم میں جا کے سو گئی۔ یہ جو چیز ہے نا، یہ بڑا گناہ شمار ہو رہا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی شوہر اپنی بیوی کو بلائے اور وہ انکار کر دے، انکار کر دے، ملائکہ اس پر لعنت کرتے رہتے ہیں جب تک کہ وہ اس کو نہ منا لے۔ تو بیوی کو یہ کبھی نہیں کرنا چاہیے، شوہر بلائے تو انکار کرے، وہ حق ہے اس کا، کیونکہ اگر تم انکار کرو گے تو اس سے بڑے فسادات ہیں، وہ کسی غیر عورت کی طرف جھکے گا، یا بلو فلمیں دیکھے گا، یا فحشکاری میں پڑے گا، یا ہو سکتا ہے تمہاری جگہ کسی دوسری کو لے آئے، تب تم ہاتھ ملتی رہ جاؤ، تو فساد ہی فساد ہے۔ تو کبھی بھی بلائے، ایک حدیث میں تو الفاظ ہیں کہ تم تنور میں روٹیاں پکا رہی ہو تب بھی وہ تمہیں بلائے تو آ جاؤ، روٹی کو چھوڑو آؤ شوہر کے پاس۔ اور اسی طرح جہاں یہ مینیج کیا گیا، وہاں پر یہ مینیج کیا گیا کہ شوہر سے کہا گیا کہ ابھی تمہیں کسی بھی مرحلے میں، سفر میں یا کہیں بھی، کسی عورت پہ نظر پڑ جائے اور دل میں خواہش پیدا ہو جائے اس کی طرف مائل ہونے کا، تو یاد رکھو کہ تم فوراً بھاگتے اپنی بیوی کے پاس آؤ، کیونکہ اس کے پاس جو چیز ہے وہی چیز اس کے پاس بھی، کوئی نئی چیز تو نہیں ہے نا جی، وہی چیز تو ہے، تو آؤ اسی کے پاس آ جاؤ اور اپنی بدنگاہی سے بچو، برائی سے بچ جاؤ، برے خیالات سے بچ جاؤ۔ یہ چیز میاں بیوی کے سلسلے میں لوگ جو معمولی سمجھتے ہیں، اس کو میں نے کیا ہے بتا دیا کہ کتنے خطرناک پرابلمس ہیں یہ سب اللہ اور اس کے رسول کی نظر میں۔ اب معاشرتی طور پہ سمجھو کہ گناہوں کی لسٹ میں، جس کو ہم معمولی سمجھتے ہیں لیکن رب کی نگاہ میں، شریعت کی نگاہ میں کتنے بڑے خطرناک ہیں۔ سب سے پہلا معاشرتی طور پر گناہ، جو کہ ہمارے اندر بہت معمولی لے لیا گیا ہے، وہ جھوٹ اور بددیانتی اور تجارت میں کیا ہے، عیب کو چھپانا۔ یہ تین چیزیں بڑی اہم ہیں معاشرتی طور پر، سوسائٹی کے اندر۔ جھوٹ کا تو اتنا عام ہے، اتنا عام ہے، بندہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ کوئی آج بھی ایسا ہے جو 24 آورس کے اندر ایک بھی جھوٹ نہ بولے۔ میں نہیں سمجھتا، میں نہیں سمجھتا۔ اور اگر بترتیب حساب کیا جائے تو میں سمجھتا ہوں 50 تو کم از کم نکل آئیں گے محتاط اندازے کے مطابق 24 آورس میں ایک آدمی کے جھوٹ، ایک آدمی۔ جبکہ جھوٹ کا پیمانہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا حساس رکھا، اتنا حساس رکھا کہ ایک مرتبہ ایک صحابی تھے، ان کو کھانے پہ بلایا، انہوں نے کہا بھوک نہیں ہے، تو اللہ کے رسول نے کہا جھوٹ نہ بولو، یعنی ایک عزت کی خاطر پیٹ کا اندر کا معاملہ، دل کا چاہت یہ ہے کہ کیا ہے کھا لوں، لیکن عزت کی خاطر کہتا ہے کہ بھوک نہیں ہے، یہ خود ایک جھوٹ ہے بولے اللہ کے رسول، یہ خود ایک جھوٹ ہے، اور جھوٹے پہ اللہ نے لعنت کی، لعنت اللہ، جھوٹ پر لعنت۔ جھوٹے کے لیے اللہ کے رسول نے الگ سے گناہ کی سزا بتائی ہے، جیسا کبھی بھی لعنت۔ اور جھوٹ انسانی معاشرے کے لیے وہ زہر ہے جو کہ پھیل جائے تو پھر معاشرہ بچ نہیں سکتا، جو کہ آج بہت عام ہو چکا ہے معاشرے میں، جھوٹ بچوں میں، جھوٹ والدین میں، جھوٹ عورتوں میں، جھوٹ مردوں میں، جھوٹ بوڑھوں میں، جھوٹ، ہر ایک جھوٹ بولتا ہے اور سمجھتا ہے کوئی گناہ ہی نہیں۔ ایک ماں تھی، ماں اللہ کے رسول بیٹھے ہوئے تھے، تو ماں کی خواہش یہ تھی کہ بچہ اللہ کے رسول کے پاس آ کے مصافحہ کرے۔ جیسے بڑے لوگ گھر میں آتے ہیں تو بڑوں کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ بڑوں سے بچے مل کے کیا ہیں، دعائیں لے لیں۔ تو بچہ باہر کھیل رہا تھا اور اندر اللہ کے رسول بیٹھے ہوئے تھے، تو ماں کی تڑپ یہ تھی کہ بچہ بھاگ کے آ جائے، اللہ کے رسول سے بات کر لے، دعائیں لے لے۔ تو انہوں نے کہا کہ بیٹا جلدی آؤ، جلدی آؤ، اگر تم جلدی آ جاؤ گے تو میں ایک چیز دوں گی۔ اللہ کے رسول نے پوچھا کیا چیز دوں؟ کہا کہ میں نے خیال میں رکھا ہوا ہے، وہ آئے گا تو میں ایک کھجور دوں گی۔ کہا کہ اگر یہ بات ہے تو ٹھیک ہے،
اگر صرف میرے سے مسافہ کرنے اور بات بنانے کے لیے تو نے کہا ہے کہ ایک چیز دوں گی, تو اگر خیال میں تم نے کیا نہیں کیا کہ کوئی چیز دینے کا ارادہ ہی نہیں کیا تو یہ بھی ایک جھوٹ ہے. ہم کتنی مرتبہ بچوں سے کہتے ہیں کہ ایسا کر لو میں یہ دوں گا, ویسا کر لو, حالانکہ خیال حاشیے دماغ میں بھی یہ بات نہیں ہوتی کہ اس کو پورا کرنا ہے, نیت بھی نہیں ہوتی, صرف بچے کو اٹینشن دلانے کے لیے, کام کروانے کے لیے ہم کہتے ہیں کہ جلدی آؤ بیٹا ہم میرے ایک ٹرافی دوں گی. وہ آ جاتا ہے پوچھتا ہے بیٹھ رہے کھانا کھاؤ. اللہ کے رسول نے بولا یہ بھی جھوٹ, یہ بھی جھوٹ ہے. جھوٹ کو اتنا حساس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرار دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا اللہ کے رسول مسلمان بخیل ہو سکتا ہے؟ کہا کہ ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے. پوچھا گیا اللہ کے رسول مسلمان کمزور ہو سکتا ہے؟ کہا کہ ہو سکتا ہے, کوئی مسلمان کمزور ہو سکتا ہے, ڈر جائے جلدی. کہا کہ اللہ کے رسول مسلمان جھوٹا ہو سکتا ہے؟ کہا کہ نہیں, نہیں ہو چل کمزور ہو سکتا ہے, جھوٹا نہیں ہو سکتا. جھوٹ اور مسلمان دونوں بنتے نہیں, آگ پانی ہے, دونوں ملتے نہیں. لیکن ہم نے اس کو ایسے تصور کر لیا گویا کہ کہتے ہوئے ہی لوگوں کو معلوم ہوتا ہے جھوٹ بولتا ہے, اور بولنے والوں کو معلوم ہوتا ہے انہیں جھوٹ ہی بولتا ہے, پھر بھی اس حیثیت سے بولتا ہے کہ لوگ کیا ہیں سمجھیں کہ وہ سچ بول رہا ہے. پکا جھوٹا مشہور ہوتا. آپ کو بیٹھا شروع کرتا ہوں, مجھے انہیں معلوم انہیں معلوم, پیچھے ہنستے کیا بولنے کو, انہیں معلوم اسے کیا, چپراسی بھی معلوم نہیں کون بھی ہے, انہیں بولتا سے بھی جھوٹ, سننے والا بھی سمجھتا جھوٹ, پھر بھی جھوٹ بولنے سے باز نہیں آتا, پھر بھی جھوٹ بولتا. اور ایسے جھوٹ تو بلا کوئی ارادے اور مقصد کے, بھائی جھوٹ کاس کو بولو. اب یہ مت بولو جاوید عثمان ربانی بولے بھائی جھوٹ کاس کو بولو یہ تو حلال ہے, نہیں نہیں مثلاً بول رہا ہوں, مثلاً بولے جا کے میرے اوپر دار ہونا ہوگا بعد میں, پہلے سے بڑا بدنام ہو پڑا ہوں. میں بول رہا ہوں کہ کوئی کاس ہے یا اور بات, لیکن بہت سے ایسے جھوٹ ہیں جو کاس بھی نہیں, فائدہ بھی نہیں, دنیا نہیں آخرت بھی, چپکے بولتا کون مٹاتا. کہاں جی کہاں سے بات, تمہارے گھر کے نیچے جی, کہاں جی نہیں نا جی, چپکے بولا جی. کیا ملا اس کیا فائدہ ہوا, لیکن جو لت پڑ گئی نا, جیسے نشے کی لت چھٹتی نہیں ویسے جھوٹ کی لت چھٹتی نہیں, چاہے سچ پھر بھی جھوٹ بولتا ہوں. اچھا معلوم ہے فون اٹھاتا, ٹریفک پہنچنا وہ سب ملا کے کیلکولیشن کرے تو آدھے گھنٹے سے پہلے یہ پہنچ ہی نہیں سکتا, بولتا پانچ منٹ میں پہنچتا دیکھو بولتا. اچھا معلوم, اور سننے والوں کو بھی معلوم انہیں پانچ منٹ میں کبھی زندگی میں نہیں پہنچتا بول, دونوں کو پتا پھر بھی جھوٹ بولتا. لت پڑ گئی جس کی, بھائی کس سے ڈرنا ہے بھائی, کیوں جہنم میں آگ مول لے رہے ہو, بولو اس کو آدھا گھنٹہ لگے گا جی, راضی ہو کیا, آؤں گا آدھا گھنٹہ لگے گا برابر, دیکھو ٹریفک بھی ہے میرا اندازہ ہے آدھا گھنٹہ لگے, بولو سیدھا بولو, کیا کر دے گا تمہیں, جان جان سے مار دے گا, دو سیدھو ہے. چھوٹے چھوٹے معاملات پہ کیا ہے جھوٹ ہم ایسے استعمال کرتے گویا کہ اچھا. اس کے بعد وجوہات کی بنا پر جھوٹ, یہ تو بولو نہ کو, چھوٹی سی وجہ مل گئی جھوٹ, چھوٹی چھوٹی وجہ, ہاں فلاں ڈر جائیں, فلاں لائیں گے, فلاں یہ بولیں گے, فلاں وہ بولیں گے, جھوٹ بول دیا, چھوٹی وجہ. ارے اللہ کے بندو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور اصحاب رسول اللہ کی سیرت سے تو معلوم ہوتا ہے بڑی بڑی وجوہات پر بھی جھوٹ نہیں بولی, اگر جھوٹ بولتے تو وہ جان بچ جاتی پھر بھی نہیں بولا, ایک جھوٹ بولتے وہ جان بچ جاتی تھی نہیں بولا. جھوٹ کو انہوں نے اتنی کراہیت سے دیکھا. اور دوسرا بڑا گناہ اسی سلسلے میں معاشرتی بیماریوں کے, جو سنا وہ پھیلا دیا جائے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ آدمی کو جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ جو چن سنے وہ بغیر تحقیق کرے آگے پھیلا دے, وہ سب سے بڑا کذاب. چلتے چلتے کیا معلوم کیا ہوا,
بہت بڑی لڑائی ہوگی, دو جنے میں کیا کہ انبن کتے انہیں جا کو دوسرے جنے معلوم کیا جی دو جنے لڑ لیے, وہ دوست نہیں, انہیں سوچا بھی نہیں, اسے جا کو دیکھا بھی نہیں, انہیں بولا بول کو انہیں بولا, انہیں بولا بول کو چار جنے بولے, اندر جا کو پوچھو کچھ بھی ہوا نہیں نا بھائی, اچھے اتنا ہی ہمیں دو جنے, وہ دو جنے تو اچھے اچھے, یہ لوگ آگ لگا دیتے پورے معاشرے. اللہ کے لیے سوچئے کتنی ایسی باتیں ہیں جو آپ نے سنا پھیلا دی, کوئی تحقیق کیے نہیں اور کوئی چیز کیا ہے آپ نے تشویش نہیں کی, سیدھی سیدھی بات. اللہ کے رسول نے سب سے بڑا جھوٹا وہ ہے جو بات کو سنے آگے پھیلا دی. اور اس سلسلے میں واٹس اپ فیس بک فلاں فلاں جو آ گئے نا, وہ سونے پہ سہاگا, وہ بولتے ہیں نا سونے پہ سہاگا, وہ سونے پہ سہاگا, کیا کیا نہیں آتا ڈالو کہ اس کا بابا کا کیا چاہتا, سب فری نا, سب مل کے دعا کرو, آمین تبھی بولو, اللہ یہ واٹس اپ کو 5 روپے کر دانا انہیں واٹس اپ پر, تو کون تبھی آمین بولتا ہے, دیکھو سب کی نیت اس میں ظاہر ہو گئے, کون تبھی بولتا ہے, دیکھو یہ کم از کم 5 روپے 1 روپے رکھا تو نہیں بھیجیں گا کون بھی, یہ فری کر دے کے جو ہے نا. اب ایک بات مشہور ہو رہی, جو کوئی رمضان کے خبر کی یعنی پہلے چاند کی اطلاع یا تاریخ کی دے دے انہیں کیا کہتے, سیدھا بغیر حساب کے جنت میں جانا, کون جی بولے تم نا, کون بولے, گوگل حضرت بولتے نہیں تو ان کو واٹس اپ بولتے, بالکل بیکار, فائدہ بھی نہیں حاصل. وہی میسج آتا اسپیس دیو اسپیس دیو اسپیس دیو اسپیس دیو, تھینک یو میں نے آپ کو ٹھگایا, آہا کیا میسج ہے, دیکھو آج کیا کیا نہیں کر رہا بندہ ہنسانے کے لیے, جھوٹ بول یہ سب کچھ سمجھ رہا ہے کہ اچھا ہے, حالانکہ کیا ہے خود ہی خبر گڑا کھود رہا ہے جہنم کی, خود ہی کھود رہا. اچھا دوسری چیز کیا ہے, تجارت بزنس کے سلسلے میں عیبوں کا چھپانا, جو آج معمولی سمجھ لیے جبکہ شریعت کی نگاہ میں وہ بزنس ہی باطل ہے, باطل ہے, باطل ہے, حرام, سود کی طرح ہی حرام ہے. یعنی مثلا آپ ایک چیز بیچیں, اس چیز میں خامی آپ کو بتائے اور ایسا شو کر کے بتلانا کہ لینے والا وہ خامی کو دیکھ ہی نہیں سکا اور لے لیا, اب پوچھے تو کیا بولے, دیکھو بھائی میں تو کیا ہے بتا کو بیچا اسے, انہیں نہیں دیکھا تو میں کیا کروں گا, نہیں اللہ کے رسول بولے بول کے بھیجو نقصان نہ ہو. بازار میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے کہ ایک اناج بیچ رہا تھا, غلہ رکھا ہوا تھا, تو اوپر دیکھا غلہ بالکل پاک صاف سوکھا ہوا, اندر ہاتھ ڈالا بھیگا ہوا تھا, اللہ کے رسول نے کہا صحابی سے یہ کیا, اوپر تو سوکھا ہوا ہے اناج نیچے سے بھیگا ہوا ہے, کہا کہ اللہ کے رسول آپ کو تو معلوم ہی ہے رات بارش پڑ گئی تھی تو غلہ بھیگ گیا تھا, اللہ کے رسول نے کہا پھر جو بھیگا تھا وہ اٹھا کے اوپر کیوں نہیں رکھا, پھر فرمایا من غش فلیس منا, جس نے دھوکا دیا وہ ہم میں سے نہیں, بات سمجھ رہے ہیں آپ, یعنی غلہ جو سوکا ہوا ہے وہ 1 کلو کا زیادہ ماپ پکڑے گا, جو بھیگا ہوا ہے وہ 1 کلو کا وزن ہے نا تو کم ہو جائے گا, اور یہ اوپر تو سوکا ہوا بتا رہا ہے, بندہ اوپر دیکھے گا چلو بھائی 1 کلو دو, لیکن جب وہ بھیگا ہوا ڈالے گا تو 1.25 کلو میں 1 کلو بن جا سکتا ہے, تو اللہ کے رسول نے کہا جب یہ بارش کی وجہ سے بھیگ بھی گیا تھا تمہارا عذر صحیح تھا, پھر بھی وہ بھیگا ہوا کیوں نہیں اوپر رکھے تم, تاکہ معلوم ہو جائے یہ تو وہی بھیگا ہوا بھی ہے, تب پھر دیکھ کے وہ مانگتا تب دو تم. ایسے عیبوں کو چھپا کر بیچنے والے معاملات میں ہم نے کیا سمجھ لیا, ہنر سمجھ لیا, ہنر, ہاں تجارت کا ہنر کیا ہے جی, عیب کو چھپا کے بکا کاؤ, 10 روپے کی چیز انہیں 50 روپے کو بکایا تھپکتے, کیا بیٹا واہ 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 کیا تجارت کرا ہے, یہ کوئی باوا نہیں بولتا کہ بدبخت 10 روپے کو 10 روپے کی بیچنا, کیوں بیچا تو کیوں بیچا, جریر بن عبداللہ البجلی ان کے غلام کو دے کے بھیجا یہ گھوڑا ہے بیچ کے آؤ, گھوڑا تھا 200 دینار 200 درہم,
کوئی ایسا گاہک مل گیا جو انناڈی تک گھوڑوں کے بارے میں نہیں جانتا تھا. اس غلام نے ان سے 700 درہم میں بیچا, 200 کہاں 700 کہاں, اور خوش خوش آیا کہ مالک کو میں بتاؤں گا آپ کے 200 کا گھوڑا میں نے 700 کو بیچا ہے, تو شاید انعام میں 100 دے دے مجھے الگ سے. اور آ کے کہا کہ جریر بن عبداللہ البجلی سے کہ میں نے آپ کا گھوڑا بیچ دیا. انہوں نے پوچھا کہ کتنے کو بیچا, آگے 700 کو بیچا. خوش ہونا تو درکنار, غصے سے کیا ہے باولے بے تحاشا غصہ آ گیا, کہا کہ میں نے 200 کا ہے وہ, تو 700 اتنا دھوکا دیا, تو جا جا کے دیکھ ڈھونڈ کہیں ملتا ہے تو لے کے آؤ اس کو. اب وہ غلام بیچارہ بھاگا بھاگا گیا, ڈھونڈ ڈھونڈ کے پکڑا اس کو لے آیا, کہا کہ دیکھو جی شاید آپ کو معلوم نہیں ہے اس گھوڑے کے بارے میں, مجھے گھوڑے کی پرکھ اچھی طرح معلوم ہے, ایسا گھوڑا 200 سے اوپر نہیں جاتا. آپ نے کیا 700 دے کے لے لیا, یوں لو آپ کے 500 واپس, 200 میں مجھے بس کا. ایسا کوئی تاجر ہے آج کہ خود کہے کہ یہ میٹیریل یہ کپڑا آپ نے زیادہ پوچھ لیا ہے, مجھے معلوم ہے کپڑے کے بارے میں یہ اتنا ہی قیمت کا ہے. دو طرفہ کیا ہے جھکانے کی آگ لگی ہوئی ہے. گاہک یہ چاہتا ہے کہ تاجر کو بے وقوف بنا کے کم میں لے لے, اور تاجر یہ چاہتا ہے کہ گاہک کو بے وقوف بنا کے زیادہ لے لے, دونوں کا لگا ہوا ہے. اور اس میں عیب چھپانا ایک عام بیماری ہے, قسمیں کھانا ایک عام بیماری ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو عیب چھپا کے بیچا اس کا پورا کا پورا نقصان, پورا کا پورا مال باطل ہے. لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل, یہ زبردستی ہے. اور زیادہ قسمیں کھا کے بیچا نہ کرو, کل اسی کی وجہ سے حامان قارون کے ساتھ تمہارا حشر ہو. لیکن ہم نے یہ کام کیا تو معاشرے میں کیا ہو گیا, بددیانتی پھیل گئی, انصاف جاتا رہا, تاجروں پر سے اعتماد اڑ گیا. ہر جگہ کیا ہے, کچھ نہ کچھ دھوکا دہی ہر بزنس میں, کوئی صحیح تاجر مل نہیں سکتا. حالانکہ استاجر الصدوق الامین, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تاجر وہ جو سچا اور امانت دار ہے, اس کا حشر ہوگا مع النبیین والصدیقین والشہداء, نبیوں کے ساتھ اس کا حشر ہوگا, صالحین کے ساتھ اس کا حشر. بہت بڑی امانت ہے, تاجر کو سچ بولنا ہے, تجارت کو پاک رکھنا ہے, ایک حبہ بھی کیا ہے حرام نہ آئے. کیونکہ حرام, اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وہ جسم جہنم ہی کے لائق ہے جو حرام کھایا ہے, جنت کے لائق نہیں ہے. اور سب سے بڑا اس کا مظہر آج جو دکھ رہا ہے وہ کیا ہے, حرام خوری کے اللہ دعا قبول نہیں کرتا. آج حرم بھرا پڑا ہے, مدینہ بھی ہبرا پڑا ہے, مانگنے والے دعائیں تھکتے نہیں ہیں. سجید شریم حفظہم اللہ آدھا آدھا گھنٹہ دعا کرتے ہیں ایک ایک رات میں, دعائیں قبول ہو رہی کیوں نہیں ہو؟ حرام کھاتے ہو تو ان کی دعائیں قبول نہیں ہوتی. عقل حلال مست شرط ہے دعا قبول ہونے کی. حرام کھاؤ گے دعا کے تمام تر قبولیت کی نشانیاں اس کے اندر کیوں نہ ہو, دعا قبول نہیں. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اشعث اخبط یدیہ الى السماء رفع یدیہ الى السماء فیقول یا رب یا رب یا رب فاکلہ حرام وملبسہ حرام وغذی بالحرام فانا یستجاب لہ. ایک بندہ مسافر بن کے حج کعبۃ اللہ کے لیے نکلتا ہے, اشعث اخبر پراگندہ بال, دھول اڑی ہوئی, مصیبتوں پر مصیبتیں, سفر کی صعوبتیں, وہ سب جھیل کے آ کے پہنچتا ہے کعبۃ اللہ پر. رفع یدیہ الی السماء, آسمان کی طرف ہاتھیں اٹھاتا ہے, جو قبولیت کی نشانی ہے دعا کی. مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے, مسافر یہ ہے, کعبۃ اللہ میں دعا قبول ہوتی ہے, کعبۃ اللہ میں یہ ہے. پراگندہ بال پریشان حال کی دعا قبول ہوتی ہے, پراگندہ بال پریشان حال یہ ہے.
رفع یدیہ للسماء, آسمان کی طرف ہاتھیں اٹھاتا ہے, ہاتھیں اٹھانے والے کی دعا قبول ہوتی ہے, سب چیزیں اس پہ جمع ہو گئی اور وہ کہتا ہے یا رب اللہ اللہ, لیکن وہ کیا کرتا ہے, فاکلہ حرام, کھاتا حرام ہے, وہ ملبسہ حرام, پہنتا حرام ہے, وہ غذی بالحرام, اس کا جسم کا انگ انگ حرام میں بڑا ہے, فانا یستجاب لہ, کیسے اس کی دعائیں اللہ قبول کرے گا. قبولیت دعا کے سلسلے میں شرط اول حلال, آج حرام کی کھاتا ہے عمرہ جاتا ہے, حرام کی کھاتا ہے حج کو جاتا ہے, دعائیں کرتا ہے روتا ہے کہتا ہے مولوی صاحب میری دعائیں تو اللہ قبول ہی نہیں کرتا, کیسے قبول کرے گا, تو جو حرام سے پلا بڑھائے, تجارت ٹھیک کرو, معاملات ٹھیک کرو, جھوٹ نہ بولو, کم نہ تولو, ایک دوسرے کو کیا ہے دھوکہ نہ دو, عیب جوئی نہ کرو, یہ سب چھوٹے گناہ سمجھ لیے ہیں لیکن بڑے بڑے گناہ ہیں, اور معاشرتی بیماریوں میں اور بڑی بیماریاں کیا ہیں, سود, جوا, زنا, جو کہ آج بہت عام ہو چکا ہے, سود, جوا, زنا, ان تین کے بعد رشوت, راشی والمرتشی کلاہما فی النار, لینے والا دینے والا, رشوت لینے والا دینے والا, دونوں نار میں جہنم میں ہیں دونوں. اب ڈھانچہ ہی ایسا بنا ہوا ہے کہ رشوت کے بغیر کام ہی نہیں چلتا, کیا کرے گا, بس ہم یہ کہہ سکتے ہیں اللہ محفوظ رکھے, لیکن لینے والا تو کبھی کوئی چھٹکارا نہیں کر سکتا. یہ چار چیزیں, سود, اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, اللہ اور اس کے رسول کا اعلان جنگ ہے, اعلان جنگ, تم اللہ اور اس کے رسول کو اعلان جنگ دیے بیٹھتے ہو اور کہتے ہو کہ اللہ دعائیں قبول نہیں کر. سود کی کتنی قسمیں جو ہم کھاتے ہیں پتہ ہے, کتنی قسمیں, ہاں اکاؤنٹ کھول لینا اس کا سود, میں نے پوچھا خود دیا. اسی وجہ سے علماء سلف کئی ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ سیونگ بھی نہیں کرنٹ بھی نہیں دونوں نہ کھولو, وہ بھی بینک کی مدد ہے کیونکہ سود خوری پہ مبنی. آج اگر اس کے بغیر دیکھا جائے تو زندگی نہیں ہے. کہ اللہ کے رسول کا وہ فرمان بالکل صحیح ہے, ایک زمانہ آئے گا کہ کتنا بھی بچ سکنا ہے, کتنا بھی بچنا ہے اگر بچنا چاہے گا, لیکن اس کی دھول اور دھواں تو اس تک پہنچے گا سود کا, وہی وہ زمانہ ہے جو آج ہے. بچنا چاہیں تو بھی نہیں ہے بچنے کے لیے, لیکن جو لوگ باقاعدہ بنی آ جاتے ہیں, اللہ کی قسم اس سے بڑی وعید کسی گناہ کے سلسلے میں نہیں ہے قرآن میں کہ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 70 مرتبہ ماں کے زنا کرنے کے برابر ہے سود کھانا, ماں سے. ایک حدیث کے تو الفاظ ہیں, اگر سود کے گناہ کو 70 درجوں میں تقسیم کر دیا جائے, اس کا کم ترین درجہ یہ ہے کہ تو اپنی ماں سے زنا کرے. سود, اور اسی طرح کیا ہے, جوا, اللہ اکبر, ہماری پسماندگی کی واحد وجہ ہے, میرا دل روتا ہے. یہاں آپ چوراہوں پہ نہیں دیکھیں گے, لیکن میں جہاں گیا ہوں جہاں پسماندہ علاقے مسلمانوں کے, ایک تو ان کے ہاں کھانے کا سسٹم نہیں, پینے کا سسٹم نہیں, رہنے کا سسٹم نہیں, اور اس کے اوپر سرکار انہیں جانوروں کی طرح رکھی ہوئی ہے, پھر بھی میں نے دیکھا کہ گلی کوچوں پہ بیٹھ کے جوا کھیل رہے ہیں. ابھی میں پٹنہ سے دور گیا تھا, تقریباً 8 گھنٹے کا سفر تھا کوئی گاؤں مسلمانوں کا, حیران رہ گیا. پورے 24 آورس میں انہیں گورنمنٹ بجلی دیتا ہے صرف 5 یا 6 گھنٹے, اتنی بجلی آتی ہے گورنمنٹ کی طرف سے,
اور وہ 5-6 گھنٹے بھی جو بجلی آتی ہے اس میں صرف آپ 0 وولٹ چلا سکتے ہیں, بس فین نہیں دوڑتا اس میں, اور دوڑا تو بھی کوئی ہوا نہیں آتی. 200 بچے پڑھ رہے ہیں سلفیہ, دار سلفیہ بول کے مدرسہ سلفیہ میں ٹھہرا ہوا تھا, اس کے بازو میں 200 بچے پڑھ رہے ہیں, اور یہ 200 بچے پڑھنے والی پوری عمارت میں ایک ٹوائلٹ نہیں. پسماندگی کی یہ حالت. لیکن جب میں نے کیا ہے اس گاؤں کو کیا ہے جاتے ہوئے, جب تھوڑا سا کیا ہے اس گاؤں کا معائنہ کرنے کے لیے ذرا دور کا راستہ اختیار کیا, تو میں نے دیکھا کہ چوراہوں پہ بیٹھ کے جوا کھیل رہے ہیں. پھر یہ امت کیسے سدھر سکتی ہے؟ سب چنئی کے مطابق نہیں ہے. جب باہر نکلا تو پتا چلا کہ کیا ہو رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ, کروڑ درجے بہتر ہیں لیکن ہیں پسماندہ ایسے, لیکن گناہوں سے کیا ہے تب بھی تائب نہیں ہوا. جوا بربادی کی نشانی ہے. اے نشہ چڑھتا ہے تو بیوی کو بھی ہارتا ہے بندہ, بیوی کو بھی داؤں پہ لگاتا ہے. اور اس کے کتنے کلب آج کھل چکے ہیں, کتنے گیملنگ کے کتنے بڑے بڑے اڈے ہیں, اور اس شکل کی کتنی چیزیں مالوں میں آ چکی ہیں. اور آج ہم کیا ہیں ان سب مالوں میں بغیر بلا سوچے سمجھے جاتے ہیں کھیلتے ہیں, حالانکہ جوا ہے. مثلاً کہاں کیا ہے, آپ کو ایک مشین دکھے گی, آپ کیا ہے ٹوکن لو 5 روپیے کا یا 10 روپیے کا 50 روپیے کا, اور آپ شاٹ مارو, لگے گا جو جس کو لگے گا وہ ٹیڈی بیئر آپ کا ہے. جوا ہے وہ. ہمارے مسلمان جبا ٹوپی والے کھیلتے دیکھا میں نے. مال میں چلے جاؤ جوے کے اڈے الگ سے ہیں, کھیلوں کے نام پر سب جوے ہیں. کہیں آپ کو کیا ہے بالیاں لگائی ہوئی ہیں عورتوں کی چیزیں, اور کہتا ہے کہ مشین کو کیا ہے ٹوکن ڈالو اور مارو, اگر لگ سے کیا ہے کسی بالی پر لگ گیا تو وہ بالی آپ کی ہے. جوا حرام ہے. بچوں کے کھلونے لگے ہوئے ہیں, اور ٹکٹ لے کے لے آپ کیا کرو, آپ کو 3 چانس, آپ مارو جس پر ٹیڈی بیئر پر یا جس کھلونے پر پڑے تمہارا بال وہ تمہارا ہے. جوا ہے, اسی کو جوا کہتے ہیں. پرانے زمانے میں جو عام جوا تھا عرب دور میں وہ کیا تھا معلوم ہے؟ وہ کرتے تھے کہ 10 آدمی ہے نا, ایک اونٹ پہ اپنے نام کو لگاتے تھے کہ میرا ہے. اب اونٹ کے ساتھ حصے تھے ان کے درمیان, تو 3 تو باہر جانا ہی جانا تھا, تو 10 آدمیوں کے نام لکھتے تھے. نام لکھ کے جب پھینکتے تھے, جس نے جلدی سے اٹھا لیا 7 اس کے اندر آ گئے, 3 باہر گئے, اور وہ ان 7 آدمیوں کا ہو جاتا تھا. 3 باہر گئے, 3 کو کچھ نہیں ملتا تھا. بنیادی طور پر جوئے کو سمجھنے کے لیے کیا ہے کہ پیسہ دے کے کچھ خریدو اور اس کے تحت آپ کو لکھ سے کچھ مل جائے, تقدیر سے یہ جوا ہے. اس کی جتنی شکلیں سب جوا ہے. لاٹری بھی وہی ہے کہ آپ ایک نمبر خریدو کچھ پیسہ دے کے, اگر وہ نمبر پہ آپ کے 10,000 آ گئے 5,000 آ گئے وہ تمہارے ہیں. یہی سسٹم ان لوگوں نے کیا کیا آج مالوں میں کیا ہے پرکشش انداز میں, کھیلوں کے طور پر اور اسی طرح دوسری چیزوں میں آپ کو لگا دیا, اور بندے سمجھتے ہیں جوا نہیں ہے, دھڑا دھڑ جا کے وہاں کوشش کرتے ہیں, حالانکہ ملتا تو کچھ نہیں. کبھی میں نے نہیں دیکھا کسی کو کیا ہے وہ ٹیڈی بیئر ملا ہو مارس میں, لیکن ہر مارس میں رکھا ہوا ہے. یہ جوئے کے اڈے ہم سمجھتے ہیں کہ بالکل کیا ہے کھیل ہے, کھیل نہیں جوا ہے جو تمہارے رگ رگ میں جا چکا ہے. یہی جوا جب بڑے پیمانے پہ گیا میچنگ پہ, اور اسی طرح کیا فٹ بال پہ کرکٹ پہ کروڑوں لاکھوں کے جوئے ہوتے ہیں, بلکہ حکومتیں جوا کھیلتی ہیں, اس میں اتنے بڑے بڑے جوئے ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے تمام لوگوں پہ اس کا اثر ہے. ایک زنا, اور زنا میں بھی کیا ہے, ایک تو زنا ہے, ایک زنا کی کمائی ہے. کئی عورتیں اس فیلڈ سے نکل چکی ہیں جو کہ بے سہارا ہیں, یا تو ان کی مجبور کر دیا گیا یا شوقیہ آ گئی, جو اپنے جسم کو بیچ کے کماتی ہیں کعبہ خانوں میں اڈوں پر.
اسی لیے اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ نے جس چیز کو حرام کیا اس کی تجارت کو بھی حرام کیا, سب حرام ہے. کئی ایسے لوگ ہیں کیونکہ باقاعدہ معاشرے میں زندگی گزارتی ہیں لیکن ان کا معاملہ کیا ہے, زنا کی کمائی پر ہے. تو زنا معاشرے کو برباد کر رہا ہے, ادنا ترین گناہ ماں سے زنا کرنے کے برابر ہے, تو سمجھ لیجئے پھر اعلیٰ کیا ہوگا. اور حدیث میں اللہ کے رسول نے دیکھا ایک تنور تھا اور اس کے اوپر ایک دیکچہ چڑھا ہوا تھا اور دیکچے میں کھولتا ہوا پانی تھا, نیچے سے آگ جل رہی تھی اور وہ دیکچہ اوپر جاتے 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 تنگ ہو گیا تھا, نیچے بہت کھلا ہوا تھا, اور اندر جھانک کے دیکھا تو مرد عورتیں دونوں ننگے وہاں چیخ و پکار کر کے اوپر آنے کی کوشش کرتے بڑی مشکل سے. تو جیسے ہی منہ کی طرف پہنچتے اتنا تنگ منہ تو نکل نہیں سکتے اور فرشتے ان کو مارتے پھر وہ نیچے کے گڑے میں پہنچ جاتے. تو اللہ کے رسول نے پوچھا یہ کون ہے, تو اللہ کے رسول کو جواب دیا گیا کہ اللہ کے رسول یہ آپ کے امت کے زنا کار مرد اور عورتیں ہیں, جو عذاب قبر ہے ان کا, برزخی عذاب ہے جہنم میں, اور عذاب ہے یہ قبر کا عذاب ہے جو ان پہ ہو رہا ہے زانیوں کے. اب جو ان کی کمائی کھاتے ہیں اسی پر انحصار ہے, اس کا اندازہ کر لو. معاشرتی بیماری میں اور معاشرتی برائیوں کے اندر ان کی اصلاح, آپ سوچیں گے کہ پورا جو مسئلہ ہے ٹیڑھا ہو چکا ہے, ہم کیا کریں گے, ایک دو, ارے ایک دو بھی بن جاؤ نا, قطرے قطرے سے تالاب بنتا ہے. تم اپنے آپ کو سدھارو, تمہارے اپنی حیثیت سے جتنا تمہارا روک تھام ہونا چاہیے اتنا کرو, بقیہ کیا ہے اللہ جانے. تم نے تو اصلاح کی کوئی کوشش کی نا, اتنا تو تم عذر پیش کر سکتے ہو نا, اللہ میں نے کوشش تو کی. یہ چیز جس کو ہم نے بہت معمولی سمجھ لیا ہے ہمارے معاشرے میں کیا ہے, بہت حد تک بڑھ چکی ہے. اب اس میں چند آخری چیزیں, ویسے بھی میرا دو گھنٹے کا معاملہ پورا ہو رہا ہے, بس ایک منٹ باقی ہے. لو بھائی چندہ لو سب سے, ہاں جو بھی ہے, ہمارے جو فنکشنز ہو رہے ہیں, ہمارے مسجد کے کام ہو رہے ہیں, تفصیلات سنانے کی کوئی خاص ضرورت نہیں ہے. آپ لوگ آئے ہوئے ہیں ایک ایک کے لیے, کیا ہے 15-20 ہزار روپیے رینٹ کا, صرف ہال کا رینٹ ہو جاتا ہے. تو دینے والوں کو اللہ اور دے, نہ دینے والوں کو دینے کی توفیق دے. ہر کوئی کیا ہے اس معاملے میں لگا ہوا ہے, تو آپ بھی کیا ہیں دل کھول کر اس معاملے میں چندہ کیجئے. جب عورتوں کے لیے بھی کہتا ہوں کہ جو لوگ دینے والے ہیں وہ پہنچائیں لوگوں تک, اور نیچے جو ہمارے احباب ہیں وہاں تک پہنچائیں وہ لوگ. تو جو ہو سکتا ہے کیجئے, کہ ہمارے بہت سے کاز کیا ہیں بڑے ہوئے ہیں. ایک طرف مسجد کا کام چل رہا ہے 10,000 روپیے کے رجسٹریشن کے لیے, جو کچھ بھی کرنا چاہتے ہیں 1 اسکوائر فٹ کے لیے وہ بھی کریں, اور اسی طرح اللہ کے فضل و کرم سے رمضان المبارک قریب آ رہا ہے اور رینوویشن مرکز کا بھی چل رہا ہے, اس کے لیے بھی 1 لاکھ کے قریب ضرورت ہے. بورنگ کا کام چل رہا ہے پانی نہیں ہے, اس کے لیے 25,000 کی ضرورت ہے. اور اسی طرح پروگرام رکھیں گے ہم انشاءاللہ اگلا اتوار, اگلا کون سا ہے بھائی, 13 مئی میں ایک پروگرام ہے. اس کے بعد انشاءاللہ پورا رمضان یہاں پر کیا ہے, جس طرح گزشتہ رمضان گزرا تھا, رمضان تراویح کے بعد 1 گھنٹہ یہاں پروگرام ہوگا. وہ سب چیزوں کے لیے کیا ہے بڑے, اس کے لیے بڑے ہی ہیوج اماؤنٹ ہمارے لیے درکار ہے. تو آپ لوگ یہ نہ سوچیں دیتے وقت کے کہ کیا کم سے رس دینا ہے, آپ یہ سوچوں کہ کیا بڑھ بڑھ کے دے سکتے ہیں. تو غرض کے میرے بھائیوں کہ یہ چیزیں جو میں نے الگ الگ آپ کو بتایا, معاشرتی معاشی اور اسی طرح کیا ہے انڈیویجول اور ازدواجی اور توحید, اس سلسلے میں جو باتیں میں نے دی وہ سب کے سب بالدلیل آپ کے سامنے رکھی ہیں. جو ہاتھ سے ہو چکا وہ ہو چکا, لیکن ایک بات ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی گارنٹی ہے, التائب اذا ذنب کم اللہ ذنب لہو, توبہ کرنے والا ایسے ہو جاتا ہے جو نے کبھی گناہ کیا ہی. ہم یہ نہیں کہتے کہ ہمارے ہاتھوں گناہ نہیں ہوا, اور کوئی کہہ بھی نہیں سکتا. کل بنی آدم خطاؤن وخیر الخطائین التوابون, ہر بنی آدم یعنی ہر آدم کا بیٹا خطا کار ہے, لیکن ان میں سب سے بہتر خطا کار وہ ہیں جو توبہ کرتے ہیں. تو جو لسٹ میں نے دیا ہے
اس لسٹ کو غور سے دیکھیں کہاں گناہ ہوا ہے. اگر اس دائرے کے اندر کوئی گناہ ہوا ہے آپ کا ان لسٹوں میں سے, اللہ کے لیے توبہ کریں, رجوع کریں. اللہ نے سب سے بچا کے رکھا ہے, یہ تو بڑی خوش قسمتی کی بات ہے, پھر بھی توبہ کریں. اللہ بچائے رکھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی گناہ نسبت ہو ہی نہیں سکتی, ایک ایک مجلس میں 70 مرتبہ توبہ کرتے تھے, استغفر اللہ, ایک مجلس میں ایک بیٹھک. پھر ہم تو کیا, اور حدیث کے الفاظ ہیں بالکل صحیح, حدیث ترمذی کی, میں آپ کو اس مجلس میں یہ سنا کے ختم کرتا ہوں بات, جو آدمی خلوص دل کے ساتھ 3 مرتبہ یہ استغفار کی یہ دعا پڑھتا ہے کہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیک, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ سمندر کے جھاگ کے برابر بھی اس کے گناہ کیوں نہ ہو اللہ معاف کر دے. تو یہ 3 مرتبہ پڑھ لیں, پھر اس کے بعد میں کفارہ پڑھ لوں. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیک, استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیک, استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیک. اللہ سے قوی امید ہے, رسول کے فرمان پر مجھے سچا یقین ہے کہ آپ سب کے گناہ خواہ و سمندر کے جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو معاف کر دیے گئے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.